أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. يا أيها الذين آمنوا. یہاں سے ابو غزوہ احزاب کا ذکر آ رہا ہے جس کی تفصیل کل میں نے بیان کر دی. یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو, اذکروا نعمت اللہ علیکم, تم یاد کرو اللہ کی نعمت کو اپنے اوپر, اللہ کے انعام کو اپنے اوپر یاد کرو, اللہ کے فضل کو اپنے اوپر یاد کرو. اذ جاءتکم جنود, جب آئے تمہارے اوپر بہت سے لشکر, وہ سارے کفار عرب کے بہت سے قبیلے مل کر آئے تھے, اس لیے اللہ نے کیا فرمایا, اذ جاءتکم جنود, جب تمہارے اوپر آ گئے بہت سے لشکر, فارسلنا علیہم ریحا, پس بھیجی ہم نے ان پر ایک آندھی, وجنودا لم تروها, اور ایسے لشکر لم تروها جنہیں تم نے نہیں دیکھا, یعنی فرشتے بھی نصرت کے لیے, مسلمانوں کی نصرت کے لیے اللہ نے نازل فرمائے لیکن وہ کسی کو دکھائی نہیں دے رہے, تو ان کا ذکر کیا اللہ نے. وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا. میں نے بتایا یہ بِمَا تَعْمَلُونَ کا تعلق کس سے ہے, بصیرہ سے ہے, اور یہ بِمَا تَعْمَلُونَ کو ذرا بصیرہ سے مؤخر کریں پھر آپ تو ترجمہ واضح سمجھ میں آئے گا. کس طرح؟ وَكَانَ اللَّهُ بَصِيرًا بِمَا تَعْمَلُونَ, اور اللہ دیکھنے والے ہیں تھے, اللہ دیکھ رہے تھے جو کچھ تم کر رہے تھے, اللہ دیکھ رہے تھے جو کچھ تم کر رہے تھے, یعنی خندق وغیرہ جو کھود رہے تھے اللہ وہ سب دیکھ رہے تھے. اِذْ جَاؤُكُمْ مِنْ فَوْقِكُمْ, جب وہ آئے تم پر, من فوقکم, تمہارے اوپر سے, ومن اسفل منکم, اور تمہارے نیچے سے. مدینے کی مشرقی جانب ذرا بلند تھی اور مغربی جانب ذرا نیچی تھی, تو یہ دو جانبیں مراد ہیں, اوپر کی جانب سے یعنی جو اوپر کا حصہ تھا مدینے کا اس جانب سے بھی دشمن, اور جو نیچے والا حصہ تھا اس طرف سے بھی دشمن آیا. ایک طرف سے تو وہ لشکر آئے تھے اکٹھے, اور دوسری طرف وہ بنی قریظہ والے تھے جنہوں نے بدعہدی کی تھی اور عین جنگ کی حالت میں معاہدہ توڑ دیا تھا. اذ جاؤکم من فوقکم, جب وہ آئے تم پر تمہارے اوپر سے, ومن اسفل منکم, اور تمہارے نیچے سے, واذ زاغت الابصار, اور جب ٹیڑی ہو گئی نظریں, ٹیڑی ہو گئی نگاہیں, زاغا کے معنی ہوتے ہیں مائل ہونا ایک طرف کو, بھائی ایک طرف کو مائل ہونا, تو یعنی دشمن سے یعنی تمام چیزوں سے ہٹ کر نظریں ایک ہی طرف مائل تھیں سب کی, یعنی دشمن کی طرف, اور چیزوں کی طرف نظر ہی نہیں تھی, سب کی نظریں کس طرف مائل تھیں, دشمن کی طرف, بھائی. تو یہ معنی بھائی زاغت الابصار کا, نگاہیں کیا تھیں, آنکھیں مائل ہو رہی تھیں دشمن کی طرف, یا بعضوں نے کہا زاغت الابصار کہ نگاہ کا ٹیڑا ہونا, یعنی سیدھی خوف اور دہشت کی وجہ سے ایسا وقت تھا کہ نظر کسی چیز پر گویا کہ جمتی نہیں تھی, نظر کسی چیز پر, ہاں, تو بس یہ خوف کا بتلانا اور دہشت کی وہ حالت بتلانا مقصد ہے کہ نظر کسی چیز پر جمتی نہیں تھی خوف اور دہشت کی وجہ سے, ایک طرف مائل ہو جاتی تھی, بھائی نظر تو انسان کیا کرتا ہے سیدھا دیکھتا ہے لیکن خوف کی وجہ سے نگاہ کسی چیز پر جمتی نہیں تھی.
تو چنانچہ بعضوں نے اس کا ترجمہ کیا کہ آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں. بھائی آنکھیں کیا ہوئیں؟ خوف اور دہشت کی وہ حالت بیان ہو رہی ہے کہ ان کی نگاہیں کھلی کی کھلی رہ گئیں خوف اور دہشت کی وجہ سے. وبلغت القلوب الحناجر, اور پہنچ گئے دل الحناجر. حناجر جمع ہے حنجرتن کی, حنجرتن, اور حنجرتن کہتے ہیں حلق کا جو سب سے نچلا حصہ ہے. بھائی حلق کا, حلق کا سب سے نچلا حصہ یہ جو ہے وہ اسے حنجرتن کہتے ہیں, اس کی جمع حناجر ہے. تو ترجمہ کیا ہوا؟ وبلغت القلوب الحناجر, اور پہنچ گئے تھے دل حلق تک. بھائی خوف کی وجہ سے کیا کیفیت تھی کہ دل دل اچھل کر حلق تک پہنچ گئے تھے. بعضوں نے اس کا اور محاورہ ترجمہ بڑا پیارا اردو میں کیا کہ کلیجے منہ کو آنے لگے تھے, کلیجے منہ کو آنے لگے تھے, وہ خوف کی کیفیت بیان ہو رہی ہے. بھائی اندازہ لگائیے, بھائی اللہ تعالی خوف ان کے بتلا رہے ہیں. میں نے کل بھی ذکر کیا تھا کہ انسان اپنے منہ سے کہے کہ اتنی خوف کی حالت تھی کہ میرا دل اچھل کر حلق تک آ گیا تھا اور کلیجہ منہ کو آنے لگا تھا, تو بھی شبہ ہوگا, اشکال ہوگا, شاید یہ کچھ مبالغہ کر رہا ہو, اتنا خوف ہو سکتا ہے نہ ہو. لیکن اللہ جو دلوں کی بات بھی جانتے ہیں, وہ خالق ارض و سما فرما رہے ہیں اتنی خوف کا عالم تھا کہ ان مومنین کے دل حلق تک پہنچ گئے تھے, کلیجے ان کے منہ کو آنے لگے تھے. وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ, اور تم گمان کر رہے تھے اللہ کے بارے میں مختلف قسم کے گمان, طرح طرح کے گمان. وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ, تم اللہ کے بارے میں طرح طرح کے گمان کر رہے تھے. یعنی منافقین جو تھے وہ باتیں کر رہے تھے کہ یہاں ہم قضاء حاجت کے لیے نہیں جا سکتے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ہمیں خیرہ مدائن اور روم کے محلات اور صنعاء کے محلات وغیرہ ان کی فتح کی ہمیں خوشخبری سنا رہے ہیں, یہاں ہم قضاء حاجت کے لیے نہیں جا سکتے, خوف کی یہ حالت ہے, اور مختلف گمان کرتے تھے. تو لوگ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ, اور تم اللہ کے بارے میں طرح طرح کے گمان کر رہے تھے. منافقین تو یہ گمان کر رہے تھے کہ اب اتنے عرب ہمارے اوپر آ گئے, اب ہماری جان بچنے کی کوئی صورت نہیں, اب ہر حال میں ہماری تباہی ہی تباہی ہے. جبکہ مومنین یہ گمان کر رہے تھے کہ یقیناً ہمارے ساتھ اللہ کی نصرت ہے, اللہ ہماری مدد فرمائیں گے, ان کو کبھی ہمارے اوپر غالب نہیں ہونے دیں گے. اسی طرح کچھ ضعیف مومنین تھے, وہ بھی اسی طرح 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 کے گمان کرنے لگے تھے کہ بعض یہ گمان کرتے تھے کہ شاید اس مرتبہ وہ غالب ہو جائیں اور پھر بعد میں ہمیں اللہ پھر ان پر غالب فرما دیں, تو مختلف قسم کے گمان کر رہے تھے سب. وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ, اور تم لوگ گمان کر رہے تھے اللہ سے, اللہ کے ساتھ طرح طرح کے گمان. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اِذْ جَاؤُكُمْ مِنْ فَوْقِكُمْ, جب وہ آئے تمہارے اوپر سے, جب وہ آئے تم پر تمہارے اوپر سے, وَمِنْ أَسْفَلَ مِنْكُمْ, اور تمہارے نیچے سے, وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ, اور جب نگاہیں ٹیڑھی ہو رہی تھیں, یا وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ, جب آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں, وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ, اور کلیجے منہ کو آنے لگے, وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ, اور تم گمان کرنے لگے اللہ کے ساتھ طرح طرح کے گمان. الظُّنُونَ, الظُّنُونَ کے آخر میں بھی الف لکھا ہوا ہے بھائی, الف لام نہ ہو تو پھر تو تنوین آتی ہے اور الف لکھا جاتا ہے ساتھ. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ جب تنوین نہ ہو تو اس وقت نکرہ ہو اسم, اس وقت حالت نسبی میں اس کے ساتھ الف لکھا جاتا ہے. ضربت ضربن, اب ساتھ دیکھو الف لکھا گیا ضربن کے, لیکن الف لام ہو تو پھر الف نہیں آتا بھائی آخر میں, لیکن یہاں پر الف لام بھی داخل ہے اور آخر میں الف بھی لکھا گیا ہے.
وجہ یہ یاد رکھیے، یہ قرآن جو ہے اس کا رسم الخط بھی توقیفی ہے بھائی، من جانب اللہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو لکھنے والوں کو بتلاتے تھے کہ اس طرح لکھو اس طرح لکھو، تو اس میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو عام رسم الخط سے ہٹ کر ہیں بھائی. ہاں جیسے آپ دیکھ لیجئے، الحمدللہ رب العالمین، عالمین میں عین کے اوپر کھڑی زبر آپ کو ملے گی، حالانکہ عام رسم الخط میں الف ہونا چاہیے الگ بھائی، عین الف لام ہونا چاہیے، لیکن وہاں الف نہیں لکھا گیا بلکہ عالمین عین کے اوپر کھڑی زبر لکھی گئی بھائی. اسی طرح جگہ جگہ آپ کو ملے گا بھائی، کھڑی زبر ہوگی الف کے بجائے. اور بھی بہت سی چیزیں ہیں رسم الخط میں جو قرآن کا اپنا مخصوص انداز ہے، عربی عام رسم الخط میں اس طرح نہیں ہوتا. انہی میں سے ایک یہ بھی ہے، الظنون کے آخر میں الف ہے بھائی، تو یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو قرآن کے نسخے بنوا کر مختلف شہروں میں بھجوائے اس کے اندر الظنون اسی طرح تھا بھائی، اسی طرح لکھوایا انہوں نے اور اسی طرح لکھا، تو یہ اسی طرح چلا رہا ہے. ہنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا، ہنالک اس موقع پر ابتلی المؤمنون، مبتلا کیے گئے مومن یعنی آزمائش کی گئی مومنین کی، ہنالک اس موقع پر ابتلی المؤمنون آزمائش کی گئی مومنین کی، وزلزلوا زلزالا شدیدا اور ہلائے گئے خوب ہلائے جانا، اور خوب ہلائے گئے خوب جھنجھوڑے گئے بھائی، اتنی بڑی تکلیف آئی تھی کہ ان کے انسان سوچ نہیں سکتا، دشمن سامنے کھڑا ہے اور کئی گنا زیادہ ان کے پاس طاقت ہے، لوگ بھی زیادہ، اسلحہ بھی زیادہ، ہر چیز پوری تیاری کے ساتھ آئے ہیں، اور یہاں مسلمان بے سر و سامانی کی حالت میں شدید سردی اور خوف، اور تو بڑی ہی تکلیف کا وہ موقع تھا. تو اللہ فرما رہے ہیں ہنالک ابتلی المؤمنون، اس موقع پر مومنین کو کی آزمائش کی گئی، وزلزلوا زلزالا شدیدا اور ان کو خوب جھنجھوڑا گیا، خوب ان کو ہلایا گیا. وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ مَّا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا، اور جس وقت یہ کہہ رہے تھے منافقین، اور وہ لوگ فی قلوبہم مرض، جن کے دلوں میں مرض تھا، ما وعدنا اللہ ورسولہ الا غرورا، کہ نہیں وعدہ کیا ہم سے اللہ نے اور اس کے رسول نے مگر دھوکا ہی، اللہ اور اس کے رسول نے تو ہم سے صرف دھوکے اور فریب ہی کا وعدہ کیا اور کچھ نہیں. کل جو میں نے واقعہ سنایا تھا بھائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی جو ہیں میری امت کے ہاتھوں حیرہ، مدائن، روم اور صنعاء وغیرہ، ان تمام علاقے کیا ہیں، ان کو میری امت فتح کرے گی. تو یہ منافقین کیا کہہ رہے ہیں کہ نہیں وعدہ کیا ہم سے اللہ اور اس کے رسول نے مگر فریب کا ہی، دھوکے کا ہی. سمجھ میں آیا، دھوکے ہی کا وعدہ کیا، ہم تو قضاء حاجت کے لیے بھی نہیں جا سکتے، اور یہاں حیرہ اور مدائن اور روم کے محلات جو اس زمانے میں سپر طاقتیں تھیں ان کے فتح کی خوشخبری دی جا رہی ہے اور اس کا وعدہ کیا جا رہا ہے. وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ يَا أَهْلَ يَثْرِبَ لَا مُقَامَ لَكُمْ فَارْجِعُوا، اور جب کہا ایک گروہ نے ان میں سے ایک گروہ نے یعنی انہی منافقین میں سے اور جن کے دلوں میں مرض تھا. وَإِذْ قَالَتِ الطَّائِفَةٌ مِّنْهُمْ، اور جس وقت کہا ان میں سے ایک گروہ نے، یا اہل یثرب، اے یثرب والو، یثرب اور اسی طرح، یا یثرب یہ مدینہ منورہ کا پرانا نام تھا، لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لے آئے تو پھر وہ مدینہ النبی کے نام سے مشہور ہو گیا. مدینہ النبی، نبی کا شہر بھائی، نبی کا شہر. تو اس وقت یہ مدینہ النبی کے نام سے مشہور ہو گیا، پرانا نام یثرب تھا، بعض کتابوں میں یثرب بھی آتا ہے بھائی.
تو یہ نام تھا. اور لیکن پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو منع فرما دیا کہ اسے آئندہ کوئی یثرب نہ کہے, اسے کوئی بھی یثرب نہ کہے, کیونکہ یثرب کے اندر بھئی یاد رکھیے معنی آتے ہیں ملامت کرنے کے اور کسی کو عار دلانا, بھئی کسی کو ملامت کرنا اور عار دلانا, یہ اس کے معنی آتے ہیں, تو اس لیے پسند نہیں فرمایا. تو وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ, اور جب ایک کہنے لگا ایک گروہ ان میں سے, یا اہل یثرب, اے یثرب والو, لا مقام لکم, تمہارے لیے جگہ نہیں ہے, یعنی رہنے کی جگہ نہیں ہے, ہا ہونا یہاں پر بھائی, لا مقام لکم, ہا ہونا تمہارے لیے یہاں رہنے کی جگہ نہیں ہے, یعنی اب تمہیں یہاں نہیں رہنا چاہیے, دشمن چڑھایا ہے, یہاں سے نکل چلو ہمارے ساتھ. یہ وہ بعض منافقین کہہ رہے تھے, لا مقام لکم, تمہارے لیے رہنے کی جگہ نہیں ہے, یعنی یہ مدینہ اب تمہارے رہنے کی جگہ نہیں ہے, فرجعو, پس لوٹ آؤ, یعنی ہماری طرف لوٹ آؤ, یہاں سے یہاں دشمن چڑھایا ہے, یہاں بچنے کی اب کوئی صورت نہیں, یہاں رہنے کی جگہ نہیں ہے, اب یہاں سے ہماری طرف لوٹ آؤ, واپس گھروں کی طرف چلتے ہیں یا یہاں سے نکل جاتے ہیں دشمن سے تاکہ جان ہماری بچ جائے. تو لا مقام لکم, اے لا مقام لکم, ہا ہونا تمہارے لیے یہاں رہنے کی جگہ نہیں ہے, فرجعو, پس لوٹ آؤ. ویستعذن فریق منہم, اور اجازت طلب کر رہا تھا ایک گروہ ان میں سے, بعض منافقین حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کر رہے تھے, تو کہتے ہیں ویستعذن فریق منہم النبی, اور ایک فریق جو ہے وہ اجازت طلب کر رہا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, یقولون, وہ کہہ رہے تھے, ان بیوتنا عورت, کہ بے شک ہمارے گھر جو ہیں وہ کھلے پڑے ہیں, ہمارے گھر کیا ہیں, اے پیغمبر ہمیں اجازت دیجئے ہم گھروں کی طرف جائیں, ہمارے گھر کھلے پڑے ہیں, کوئی حفاظت والا نہیں ہے, تو یہ نہ ہو کہیں وہاں پر کوئی چوری وغیرہ کر لے, ہمارا مال وغیرہ لے جائے, تو ہمارے گھر کھلے پڑے, ہمیں اجازت دیجئے گھر جانے کی. یقولون, وہ کہہ رہے تھے, ان بیوتنا عورتن, کہ بے شک ہمارے گھر کھلے پڑے ہیں. بعضوں نے ترجمہ کیا غیر محفوظ ہیں, ایک ہی مراد ایک ہی ہے دونوں کی بھائی, اور وہ کہہ رہے تھے ان بیوتنا عورتن, بے شک ہمارے گھر غیر محفوظ ہیں, وما ہی بعورتن, یہ آگے اللہ فرما رہے ہیں, وہ حالیہ ہے, وہ حالیہ اس حال میں کہ ما ہی بعورت, وہ گھر غیر محفوظ نہیں تھے, حالانکہ وہ گھر غیر محفوظ نہیں تھے یا وہ گھر کھلے پڑے نہیں تھے, یاد رکھنا وما ہی بعورت, یہ کیا ہے, اللہ تعالی کا قول ہے, اللہ فرما رہے ہیں, ان کی بات ان بیوتنا عورت تک مکمل ہوئی. یقولون, وہ کہہ رہے تھے, ان بیوتنا عورت, ان کے بے یقیناً ہمارے گھر کھلے پڑے ہیں, وما ہی بعورت, حالانکہ وہ کھلے نہیں پڑے تھے, یا ان بیوتنا عورت, یقیناً ہمارے گھر غیر محفوظ ہیں, وما ہی بعورت, حالانکہ وہ غیر محفوظ نہیں تھے, یعنی ان کے اور خاندان والے افراد وہاں موجود تھے, یہ تو کہہ رہے تھے ہمارے گھر کھلے پڑے ہیں, کوئی حفاظت کرنے والا نہیں ہے, ہمیں اجازت دیجیے اللہ کے پیغمبر ہم گھر چلے جائیں, لیکن دراصل یہ جنگ سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے تھے, بہانے تراش رہے تھے, ان کے گھر غیر محفوظ نہیں تھے, انہی کے خاندان کے اور لوگ وہاں پر حفاظت کے لیے موجود تھے. ان یریدون الا فرارا, ان نافیہ ہے, نفی کے لیے آیا ہے, ان یریدون, نہیں وہ چاہتے تھے, الا فرارا, مگر بھاگنا, وہ صرف بھاگنا ہی چاہتے تھے بھائی, ان کا مقصد یہ تھا کہ یہاں سے بھاگ جائیں, جو اس طرح کے بہانے, طرح طرح کے بہانے بنا رہے تھے یہ منافقین بھائی. اللہ آگے فرما رہے ہیں, ولو دخلت علیہم, اگر داخل ہوں ان کے گھروں پر میں, علیہم ان پر, ہی ضمیر کس کو راجع ہے, بیوت کو راجع ہے, دخلت کے اندر نائب فاعل کیا ہے,
ہیا ضمیر ہے اور یہ فعل مجہول، تو ضمیر جو ہے وہ راجح ہے بیوت کو بھائی، دخلت کی ہیا ضمیر بیوت کو راجح کریں بھائی، اور اگر ان کے گھروں میں کوئی داخل ہو، علیہم ان پر، اگر ان کے گھروں میں کوئی داخل ہو ان پر، من اقطارہا شہر کے اطراف سے، اقطار اطراف کے معنی میں ہے کناروں سے، ولو دخلت علیہم من اقطارہا، اور اگر ان کے گھروں میں داخل ہو، علیہم ان لوگوں پر، من اقطارہا اس مدینہ کے کناروں سے، تو دخلت کی ضمیر ہم نے راجے کی بیوت کی طرف بھائی، اگر ان کے گھروں میں کوئی داخل ہو، یا یہ ضمیر راجے کریں مدینہ ہی کو بھائی، کس کو راجے کر لیں؟ مدینہ. ولو دخلت علیہم، اور اگر مدینہ میں داخل ہو، علیہم ان لوگوں پر، من اقطارہا اس مدینہ کے کناروں سے، ثم سئل الفتنۃ، پھر ان سے سوال کیا جائے فتنے کا، پھر ان لوگوں سے کیا کوئی مدینہ کے کناروں سے کوئی لوگ داخل ہوں اور پھر ان لوگوں سے یہ جو بہانے تراش رہے ہیں اور بھاگنا چاہتے ہیں میدان جنگ سے، پھر ان سے وہ کیا کریں فتنے کا سوال کریں، یعنی ان سے فتنہ مانگیں، لآتوہا، تو یہ البتہ وہ دے دیں، آتا یوتی کے معنی ہے عطا کرنا، دے دینا، اور ہا ضمیر راجح ہے فتنہ کو، لآتوہا، تو یہ کیا کریں فتنہ عطا کر دیں، اگر مدینہ میں داخل ہو ان لوگوں پر مدینہ کے کناروں سے کوئی، ثم سئل الفتنۃ، پھر ان لوگوں سے فتنے کا سوال کیا جائے، لآتوہا، تو یہ کیا کریں فتنہ دے دیں، اگر ان سے فتنہ مانگا جائے تو یہ فوراً فتنہ دے دیں، یعنی اس کو قبول کر لیں بھائی، فوراً فتنے میں شریک ہو جائیں، وہ کہیں کہ آؤ مسلمانوں کے ساتھ لڑتے ہیں، جنگ کرتے ہیں، مدینہ میں فتنہ برپا کرتے ہیں، تو یہ فوراً اس کو منظور کر لیں، اس میں شریک ہو جائیں، وما تلبسوا بها، اور نہ ٹھہریں بها اس فتنے سے، اس فتنے سے نہ ٹھہریں یعنی نہ رکیں، الا یسیرا، مگر تھوڑا سا، یسیرا تھوڑا سا، تو اللہ فرما رہے ہیں بھائی اگر یہ لوگ جو ہیں یہ بہانے بنا کر یہاں سے بھاگنا چاہتے ہیں، اور اگر کوئی ان کے گھروں مدینے کے اطراف سے داخل ہو ان کے گھروں پر، اور پھر ان سے کہے فتنے وغیرہ کی درخواست کرے کہ آؤ کیا کرتے ہیں مسلمانوں کے خلاف لڑتے ہیں، فتنہ مدینہ کے اندر برپا کرتے ہیں، تو فوراً اس کو یہ منظور کر لیں گے، اور پھر تھوڑی دیر بھی نہیں رکیں گے، یعنی فوراً ان کے ساتھ شامل ہو جائیں گے، تھوڑی دیر رکیں گے، بھائی تھوڑی دیر کیا معنی رکیں گے، یعنی جتنی دیر میں کہتے ہیں اپنا اسلحہ گھروں سے اٹھا لیں، فوراً کہیں گے ٹھیک ہے ہمیں منظور ہے، اور فوراً لپک کر جائیں گے اور اپنا اسلحہ نکال کر اس فتنے میں شریک ہو جائیں، یہ ہیں ہی شر پسند لوگ بھائی، بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی، تو یہ مانا ہے کہ یہ ذرا بھی نہیں رکیں گے، یعنی فوراً کی بات پر لبیک کہیں گے اور فتنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، پیغمبر کی بات جب پیغمبر کا حکم آ رہا ہے تو اس سے بہانے بنا کر یہ بھاگنا چاہتے ہیں، اور اگر کوئی فتنے والا آ جائے ان سے فتنے کی درخواست کرے تو فوراً اس کے ساتھ تیار ہو جائیں فتنہ برپا کرنے کے لیے، یہ ہیں ہی شر پسند قسم کے لوگ، ولو دخلت علیہم، اور اگر داخل ہو ان کے گھروں میں، علیہم ان پر، من اقطارہا اس مدینہ کے کناروں سے، یعنی کوئی لوگ داخل ہوں، ثم سئل الفتنۃ، پھر ان سے سوال کیا جائے فتنے کا، لآتوہا، تو یہ اس کو منظور کر لیں، وما تلبسوا بها الا یسیرا، اور نہ ٹھہریں اس سے مگر تھوڑا سا ہی، وَلَقَدْ كَانُوا عَاهَدُوا اللَّهَ مِنْ قَبْلُ لَا يُوَلُّونَ الْأَدْبَارَ، اور تحقیق وہ عہد کر چکے تھے اللہ تعالی سے، من قبل، اس سے پہلے، لا يُوَلُّونَ الْأَدْبَارَ، کہ وہ نہیں پھیریں گے، وَاللَّا يُوَلِّ کے معنی پشت پھیرنا، ادبار پشت کو کہتے ہیں بھائی جمع، اس سے پہلے وہ اللہ سے عہد کر چکے تھے، لا يُوَلُّونَ الْأَدْبَارَ، کہ وہ پشت نہیں پھیریں گے،
ترجمہ سمجھ میں آگیا اچھی طرح؟ لا یولون نہیں پھیریں گے الادبار پشتوں کو. غزوہ احد کے موقع پر جب اس وقت بھی انہوں نے بے وفائی کی تھی, اس وقت پھر بعد میں انہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا کہ ہم عہد کرتے ہیں کہ آج کے بعد پھر دوبارہ اس طرح نہیں کریں گے, جنگ سے پشت نہیں پھیریں گے. لیکن اب پھر وقت آیا تو یہ پھر جان بچانا چاہتے ہیں اور بھاگنا چاہتے ہیں. اور تحقیق وہ اس سے پہلے اللہ سے عہد کر چکے تھے کہ وہ پشت نہیں پھیریں گے. وکان عہد اللہ مسئولا, اور اللہ کا عہد جو ہے مسئولا, وہ پوچھا جائے گا اس کے بارے میں پوچھا جائے گا ان سے جو اللہ سے انہوں نے عہد کیا. بھائی قل لن ينفعكم الفرار ان فررتم من الموت او القتل, اے پیغمبر آپ فرما دیجئے لن ينفعكم الفرار کہ ہرگز نفع نہیں دے گا تمہیں بھاگنا, ان فرار تم اگر تم بھاگ جاؤ, من الموت او القتل موت سے یا قتل سے. اے پیغمبر آپ فرما دیجئے ان سے کہ تمہیں ہرگز بھاگنا نفع نہیں دے گا اگر تم موت یا قتل سے بھاگتے ہو. وَإِذَا لَا تُمَتَّعُونَ إِلَّا قَلِيلًا, اور پھر تم نفع نہیں دیے جاؤ گے مگر تھوڑا سا ہی, یعنی تمہیں نفع نہیں دے گا بھاگنا اگر تم موت سے یا قتل سے بھاگنا چاہتے ہو. بھئی ہر شخص کا وقت مقرر ہے, مقررہ وقت پر موت آنی ہے, تو تم اگر بھاگو بھی اگر موت کا وقت لکھا ہے تو موت تو ہر جگہ آ جائے گی. تمہارا یہ بھاگنا اگر تم موت سے بھاگتے ہو تمہیں ہرگز نفع نہیں دے گا, اور اگر بالفرض نفع کچھ دے بھی دے تو پھر بھی تھوڑا سا ہی نفع اٹھاؤ گے بھائی اس دنیا کے اندر, اور معمولی سا ہی نفع, پھر موت ہی آنی ہے بالآخر. قل لن ينفعكم الفرار, تمہیں ہرگز نفع نہیں دے گا بھاگنا, ان فررتم من الموت او القتل اگر تم بھاگے موت سے یا قتل سے, وَإِذَا لَا تُمَتَّعُونَ إِلَّا قَلِيلًا, اور پھر تم نفع نہیں دیے جاؤ گے مگر تھوڑا سا ہی. قل من ذا الذي يعصمكم من الله ان اراد بكم سوءا او اراد بكم رحمه, اے پیغمبر آپ فرما دیجئے, قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے من ذا الذی یعصمکم, کون ہے وہ جو تمہیں بچائے گا من اللہ اللہ سے, ان ارادہ بکم سوء اگر اللہ ارادہ کریں تمہارے ساتھ برائی کا, یعنی تکلیف دینے کا, اگر اللہ تمہیں تکلیف دینے کا ارادہ کریں تو کون تمہیں بچائے گا اللہ سے, او ارادہ بکم رحمہ یا اللہ ارادہ کریں تمہارے ساتھ رحمت کا, یعنی کون روک سکتا ہے اللہ کی رحمت کو اگر اللہ تمہارے پر رحمت کا ارادہ کریں. تو اللہ اگر تکلیف دینے کا ارادہ کریں تمہیں تو بھی تمہیں کوئی بچانے والا نہیں, اور اللہ کسی کے ساتھ اگر خیر کا بھی ارادہ کریں تو اس خیر کو بھی کوئی روکنے والا نہیں ہے. قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے من ذا الذی یعصمکم من اللہ, کون ہے وہ جو تمہیں بچائے گا من اللہ اللہ سے, ان ارادہ بکم سوء اگر اللہ ارادہ کریں تمہارے ساتھ سوء برائی کا, او ارادہ بکم رحمہ یا ارادہ کریں اللہ تمہارے ساتھ رحمت کا, ولا یجدون لہم من دون اللہ ولیا ولا نصیرا, اور نہیں پائیں گے وہ اپنے لیے من دون اللہ اللہ کے علاوہ ولیا ولا نصیرا نہ کوئی دوست اور نہ کوئی مددگار, ولا یجدون لہم اور وہ نہیں پائیں گے لہم اپنے لیے بھائی, ولا یجدون لہم اور وہ نہیں پائیں گے اپنے لیے من دون اللہ ولیا ولا نصیرا اللہ کے علاوہ کوئی دوست اور نہ کوئی مددگار. قد یعلم اللہ المعوقین منکم, تحقیق اللہ جانتے ہیں تم میں سے معوقین کو, یعنی روکنے والے, عوقا کے معنی ہوتے ہیں روکنا, یعنی جو تمہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے روکتے ہیں منع کرتے ہیں, یعنی وہ منافقین مراد ہیں. قد یعلم اللہ المعوقین منکم, تحقیق اللہ تعالی جانتے ہیں
المعوقین منکم جو روکنے والے ہیں تم میں سے، والقائلین اور وہ جو کہنے والے ہیں لإخوانہم اپنے بھائیوں سے ہلم الینا تم ہماری طرف آ جاؤ، ہلم اس میں فعل ہے بمانے آ جاؤ، تحقیق اللہ جانتے ہیں وہ جو تم میں سے روکنے والے ہیں ان کو، والقائلین اور وہ جو کہنے والے ہیں لإخوانہم اپنے بھائیوں سے، بھائیوں سے یعنی اپنے وطنی بھائیوں سے یا اپنے نسبی بھائیوں سے، جو اپنے بھائیوں سے کہنے والے ہیں ہلم الینا ہماری طرف آ جاؤ، ولا یاتون البأس الا قلیلا اور وہ نہیں آتے جنگ میں مگر تھوڑا سا ہی، جنگ میں یہ منافقین کیا ہیں، بظاہر مسلمان ہیں لیکن در پر دلوں کے اندر ان کے کفر ہے، تو یہ جنگ کے اندر نہیں آتے، الا قلیلا مگر تھوڑا سا آتے ہیں، دکھاوے کے لیے آتے ہیں، کم از کم انہوں نے بظاہر تو کلمہ پڑھ رکھا ہے تو کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، صرف یہ دکھلانے کے لیے آتے ہیں، وہ لڑنا ان کا مقصد نہیں ہوتا، ولا یاتون الباس، باس کہتے ہیں بھائی شدت کو اور جنگ کو، تو جنگ میں بھی چونکہ شدت ہوتی ہے مشکل ہوتی ہے اس لیے اس کو باس کہا جاتا ہے، ولا یاتون الباس الا قلیلا اور نہیں آتے وہ جنگ میں مگر تھوڑا سا ہی یعنی تھوڑی دیر کے لیے ہی، اشحتن علیکم، اشحہ جمع ہے شحیح کی، شحیح اور شحیح کہتے ہیں ایسے شخص کو جو مال کے جمع کرنے میں تو بڑا حریص ہو اور اس کے خرچ کرنے میں بڑا ہی بخیل ہو، گئی سمجھ میں آئی بات، دونوں معنی ادا کر رہا ہے، حرص والا معنی بھی ہے اس میں، بخل والا معنی بھی ہے، جو مال کے جمع کرنے میں بڑا ہی حریص ہو اور اس کے خرچ کرنے میں بڑا ہی بخیل ہو، اشحتن علیکم بخیل ہیں وہ تم پر، الا قلیلا اشحتن علیکم یہ حال ہے بھائی لا یاتون کی واو ضمیر سے، وہ نہیں آتے جنگ میں مگر تھوڑا سا ہی، اس حال میں کہ اشحتن علیکم وہ بخیل ہیں تم لوگوں پر، اے مومنوں وہ تم لوگوں پر کیا ہیں، بخیل ہیں یعنی تم پر مال کے خرچ کرنے میں یا تمہاری مدد کرنے میں وہ بڑے بخیل ہیں، کوشش ہوتی ہے کہ کسی طرح کچھ بھی نہ کرنا پڑے، اشحتن علیکم بخیل ہیں تمہارے اوپر، فَإِذَا جَاءَ الْخَوْفُ پس جس وقت خوف آ جائے یعنی خوف پیش آ جائے، فَإِذَا جَاءَ الْخَوْفُ جس وقت کوئی خوف پیش آ جائے، رَأَيْتَهُمْ تو اے پیغمبر آپ ان کو دیکھیں گے، يَنظُرُونَ إِلَيْكَ کہ وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، اے پیغمبر آپ انہیں کس حال میں دیکھیں گے کہ آپ ان کو دیکھیں گے، يَنظُرُونَ إِلَيْكَ کہ وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، تدور اعینہم دار یا دور کے معنی ہوتے ہیں گھومنا چکر کھانا، تدور اعینہم ان کی آنکھیں گھومتی ہیں یعنی چکرائی جاتی ہیں، تدور اعینہم ان کی آنکھیں چکرائی جاتی ہیں، کالذی یغشا علیہ من الموت جیسے کہ وہ شخص، یغشا علیہ کہ جس پر بے ہوشی طاری ہو، من الموت موت کی وجہ سے، اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ اے پیغمبر یہ منافقین تم لوگوں پر بخل کرتے ہیں، تمہارے پر آپ لوگوں پر مال خرچ کرنے میں بھی اور آپ لوگوں کی مدد کرنے میں بھی، اور جس وقت کوئی خوف پیش آ جائے تو آپ وہ آپ کی طرف دیکھنے لگتے ہیں اور ان کی آنکھیں خوف کی وجہ سے چکرائی جاتی ہیں، اس شخص کی طرح جس پر موت کی غشی تاری ہو رہی ہو، جیسے اس کی آنکھیں ہوتی ہیں اسی طرح ان کی آنکھیں آپ کو دکھائی دیں گی چکرائی ہوئی، کچھ جسے سجھائی نہ دے رہا ہو بھائی، کچھ سمجھ میں نہ آ رہا ہو، تو یہ تدور حال ہے ینظرون کی واو ضمیر سے بھائی، جمع مذکر غائب کی جو ضمیر ہے، فَإِذَا جَاءَ الْخَوْفُ
پس جس وقت کوئی خوف آ جائے تو رأیتہم ینظرون الیک، تو آپ دیکھیں گے کہ وہ آپ کی طرف دیکھنے لگتے ہیں، تدور اعینہم، اس حال میں کہ ان کی آنکھیں چکرائی جاتی ہیں، کالذی یغشا علیہ من الموت، اس شخص کی طرح جس پر موت کی غشی طاری ہو گئی، جس پر بس جس وقت کوئی خوف آئے تو اے پیغمبر آپ دیکھیں گے کہ یہ آپ کی طرح دیکھنے لگتے ہیں، اس طور پر کہ ان کی آنکھیں چکرائی جاتی ہیں جیسے کہ وہ شخص ہو کہ غشی طاری ہو اس پر موت سے. فَإِذَا جَاءَ الْخَوْفُ، جس وقت کوئی خوف پیش آ جائے، رَأَيْتَهُمْ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ، آپ دیکھتے ہیں، آپ دیکھیں گے ان کو کہ وہ دیکھتے ہیں آپ کی طرف، تدور اعینہم، چکرائی جاتی ہیں ان کی آنکھیں، کالذی یغشا علیہ من الموت، جیسے کہ وہ شخص جس پر غشی طاری ہو موت سے. فاذا ذهب الخوف، بس جس وقت چلا جائے خوف، سلقوکم بالسنۃ حداد، سلق کے معنی آتے ہیں تکلیف دینا بھائی، تکلیف دینا، اسی طرح تانا دینا بھائی، تانا دینے میں بھی دوسرے کو کیا کی جاتی ہے، تکلیف دی جاتی ہے. فلقوکم، تو تمہیں تکلیف دیتے ہیں، بالسنتن حداد، تیز زبانوں کے ساتھ، حداد جمع ہے حدید کی، حدید کہتے ہیں عربی میں سیف حدید، تیز دھار والی تلوار جو ہو اسے کیا کہتے ہیں، سیف حدید، تیز کاٹنے والی، تیز دھار والی. تو یہاں پر بھی ان کو اسی طرح ان کی زبانیں بھی ان تلواروں کی طرح جو ہے مسلمانوں کو کیا کرتی ہیں، تکلیف دیتی ہیں، ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں، تانے دیتے ہیں، ہم تو تمہارے ساتھ تھے لڑائی میں، ہر جگہ ہر چیز کے اندر، مال غنیمت کے وقت خوب بڑھ چڑھ کر بولتے ہیں اور تانے دیتے ہیں دوسروں کو بھائی. فَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ، جب جس وقت خوف چلا جاتا ہے، سَلَقُوكُمْ بِأَلْسِنَةٍ حِدَادٍ، تو تکلیف دیتے ہیں تمہیں تیز زبانوں کے ساتھ، یا یہ ترجمہ یوں کر لیں، سَلَقُوكُمْ بِأَلْسِنَةٍ حِدَادٍ، تانے دینے لگتے ہیں تم لوگوں کو تیز زبانوں کے ساتھ، اَشِحَّةً عَلَى الْخَيْرِ، اس حال میں کہ یہ کہ حریص ہیں، اس حال میں کہ حریص ہیں، علی الخیر، خیر پر. میں نے بتایا تھا شحا کے مندر اس کے اندر بخل والا معنی بھی ہے اور حرص، لالچی کا معنی بھی اس میں آیا. تو اشحتن علی الخیر، حریص ہیں خیر پر، یعنی اس میں خیر کے معاملے میں بڑے لالچی ہیں، یعنی خیر، مال غنیمت وغیرہ، مال وغیرہ آئے تو اس میں بڑے حریص، حرص کرتے ہیں کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ مل جائے. اشحتن علی الخیر، حریص ہیں خیر پر، اولئک لم یؤمنوا، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان نہیں لائے، یعنی صرف ظاہری زبان سے انہوں نے کلمہ پڑھ رکھا ہے، در حقیقت یہ ایمان نہیں لائے دل سے. اولئک لم یؤمنوا، یہ لوگ ایمان نہیں لائے، فاحبط اللہ اعمالہم، پس اللہ نے اکارت کر دیے، بیکار کر دیے ان کے اعمال، اللہ نے ان کے سارے اعمال بیکار کر دیے بھائی، بیکار کر دیے، کیونکہ نیک عمل ایمان کے ساتھ ہو تو نفع دے گا بھائی، ایمان کے بغیر صرف نیک عمل ہو تو وہ اللہ کے عذاب کو نہیں ٹالے گا. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اس کی مثال یوں سمجھ لیں، جیسے نیک عمل کی مثال یوں سمجھیں جیسے صفر ہوتا ہے، صفر حساب میں، صفر جتنے بھی آپ لکھ دیں ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے، ہاں ان کے ساتھ جب ایک آ جائے یعنی ایمان آ جائے تو پھر اس کی صفر بڑھتے چلے جائیں گے تو وہ اس کا عدد بھی بڑھتا چلا جائے گا، 100 ہوگا، ایک صفر اور ڈال دیں گے وہ ایک ساتھ ہے تو وہی 1000 بن جائے گا، ایک صفر اور ڈال دیں گے تو وہ 10000 بن جائے گا، ایک صفر اور ڈالیں گے تو وہ 100000 بن جائے گا. تو ایک جب ساتھ ہوگا یعنی ایمان ساتھ ہوگا تو پھر ان نیک کاموں کا بھی فائدہ ہوگا آخرت کے اندر. وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، اور یہ بات اللہ پر آسان ہے،
یعنی یہ اعمال کو بیکار کر دینا، ان کو ضائع اور ردی کر دینا، یہ اللہ پر آسان ہے، اللہ کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے. جی پہلے جو ہے وہ کانا عبداللہ مسئولہ اور اللہ کے عہد کے بارے میں سوال پوچھا جائے گا، جی یہ مستقبل کا کیا پچھلے سبق کے آخری اور کان اللہ بما تعملون بصیرا اور اللہ اس کو دیکھ رہے تھے جو تم کر رہے تھے. یہ تینوں میں کانا ماضی کا صیغہ ہے، بس موقع محل کے مطابق آپ مناسب جو ترجمہ ہو، جیسے کان اللہ علیما، اللہ جاننے والے ہیں، یہ کانا دائمہ ہے، یہ ماضی کا معنی نہیں، یہ معنی نہیں کریں گے اللہ جاننے والا تھا، بلکہ اللہ جاننے والا ہے بھائی، تو یہ کانا دائمہ ہے. اور اسی طرح یہاں پر بھی موقع کے مطابق بھائی آپ اپنی زبان میں ترجمہ کر رہے ہیں، سمجھ میں آئی بات، تو اس طرح ترجمہ کریں کہ دوسرے کو سمجھ میں آئے بات. تو اور ویسے بھی ماضی بمانے مضارے کے اور مضارے بمانے ماضی کے استعمال ہوتے رہتے ہیں بھائی. اور نقطہ میں نے بتلایا تھا کہ بعض اوقات ایک بات مستقبل کی ہوتی ہے، قرآن اسے ماضی کے ساتھ تعبیر کرتا ہے کیونکہ اس کا وقوع یقینی ہے اس میں، کس جیسے ماضی جو گزری ہوئی بات ہے وہ پکی اور یقینی ہوتی ہے، اس میں کسی قسم کا شک نہیں ہوتا، تو اسی طرح ان باتوں کا چونکہ وقوع یقینی ہوتا ہے تو القرآن اسے کس انداز میں تعبیر کر دیتا ہے، ماضی کے صیغے کے ساتھ تعبیر کرتا ہے بھائی. وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا اور یہ اللہ پر آسان ہے، یعنی یہ ہاں یہ اعمال کو بیکار کر دینا یہ اللہ پر آسان ہے. یحسبون الاحزاب لم یذهبوا یہ گمان کر رہے ہیں کہ گروہ جو ہیں وہ ابھی تک نہیں گئے. یہ منافقین کیا سمجھتے ہیں بھائی، اللہ کی مدد آ گئی، وہ آندھی آئی اور فرشتوں کے لشکر اترے، آندھی کی وجہ سے ان کا سارا سامان الٹ پلٹ گیا، آگ بجھ گئی، برتن الٹ گئے، خیمے اکھڑ گئے، جانور بدک گئے، کوئی صورت اب انہیں کھانا پکانے اور کھانے کی کوئی صورت نہیں، آرام کی کوئی صورت نہیں، شدید سردی اور ریت اور سنگریزے اڑ اڑ کر انہیں لگ رہے ہیں، اور پھر فرشتوں کے جو لشکر ہیں وہ کبھی ایک طرف سے اللہ اکبر کی آواز آتی ہے، کبھی دوسری طرف سے اللہ اکبر کی آواز آتی ہے، تو اتنے خوف زدہ وہ ہو گئے اور پھر اتنے گھبرا گئے کہ فوراً وہاں سے خیمے وغیرہ سامان اٹھائے اور راتوں رات نکل گئے، صبح تک میدان صاف ہو چکا تھا، تو وہ چلے گئے. اور یہ منافقین کہتے ہیں یحسبون، یہ گمان کرتے ہیں، الاحزاب کس کے بارے میں، گروہوں کے بارے میں، یہ وہ جو گروہ آئے تھے ان کے بارے میں یہ گمان کرتے ہیں، لم یذهبوا وہ گئے نہیں بھائی، ان کا خیال ہے یہ شاید کوئی جنگی چال انہوں نے کی ہے، یہاں سے اٹھ کر تھوڑا پیچھے گئے ہیں اور پھر کسی وقت حملہ وغیرہ کریں گے، تو ان کے ابھی تک یقین ہی نہیں آ رہا، خوف کی وجہ سے ان کی یہ حالت ہوگی ہے کہ دشمن جا چکا ہے لیکن انہیں نہیں یقین آ رہا کہ دشمن جا چکا ہے. یحسبون الاحزاب لم یذهبوا یہ گمان کرتے ہیں گروہوں کے بارے میں کہ وہ نہیں گئے. وَإِن يَأْتِ الْأَحْزَابُ يَوَدُّوا لَوْ أَنَّهُمْ بَادُونَ فِي الْأَعْرَابِ وَإِن يَأْتِ الْأَحْزَابُ اور اگر وہ گروہ آ جائیں، بالفرض فرض کر لیں، اگر وہ گروہ آ جائیں، یودو تو یہ پسند کریں، ودا یودو کے معنی محبت کرنا، پسند کرنا، اگر بالفرض وہ گروہ آ جائیں، یودو تو یہ لوگ پسند کریں، یہ منافقین، لو انہم بادونا کہ کاش یہ جنگل میں رہنے والے ہوتے. بادیا جنگل کو کہتے ہیں، البادی یہ جنگل میں جو رہنے والا ہو بھائی، البادی کی جمع آئی بادونا. اور اگر بالفرض وہ گروہ آ جائیں، یا ودو یہ پسند کریں، لو انہم بادونا کاش کہ یہ جنگل میں رہنے والے ہوتے، فی الاعراب دیہاتیوں میں، اعراب کسے کہتے ہیں، دیہاتیوں کو، کہ کاش یہ جنگل میں رہنے والے ہوتے، فی الاعراب دیہاتیوں میں، یسالون عن انبائکم پوچھا کرتے تمہاری خبریں،
پوچھا کرتے تمہاری خبریں. یعنی یہ اگر بالفرض لشکر آ جائیں, وہ گروہ آ جائیں, تو یہ پسند کریں کہ کاش ہم یہاں مدینہ میں نہ رہتے, جنگلوں میں کہیں دیہاتیوں کے پاس ہم رہتے دیہاتوں میں, اور پھر گزرنے والوں سے خبریں پوچھا کرتے کہ انہوں نے حملہ کیا تھا, کیا بنا اس حملے کا, کیا کیا انہوں نے, مسلمانوں کو تباہ و برباد کر دیا کہ نہیں کیا. تو اس طرح کے مدینہ سے یعنی باہر رہتے, بس خبریں پوچھا کرتے, خود ان پر یہ تکلیف نہ آئی ہوتی. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ وَإِن يَأْتِ الْأَحْزَابُ, اور اگر آ جائیں وہ گروہ بالفرض, يَوَدُّوا, تو یہ پسند کریں, لَوْ أَنَّهُمْ بَادُونَ فِي الْأَعْرَابِ, کیا کہ کاش یہ جو ہیں جنگلوں میں رہنے والے ہوتے, فی الْأَعْرَابِ, دیہاتیوں میں, يَسْأَلُونَ عَنْ أَنْبَائِكُمْ, پوچھا کرتے تمہاری خبروں کے بارے میں, یعنی گزرنے والوں سے کیا کرتے, خبریں پوچھا کرتے, اور خود محفوظ جگہ پر دور ہوتے. ولو کانو فیکم, اور اگر ہو تم بالفرض تمہارے درمیان ہوتے, ما قاتلو, تو لڑائی نہ کرتے, الا قلیلا, مگر تھوڑی سی ہی. اللہ فرما رہے ہیں بالفرض اگر وہ لشکر آ جائیں, وہ گروہ آ جائیں, تو ان کی تمنا یہی ہے کہ کاش ہم یہاں نہ ہوتے, جنگلوں میں رہتے, اور اگر تمہارے بیچ بھی ہوتے, یعنی وہ لشکر آ گئے اور وہ تمہارے بیچ ہوتے, تو بھی یہ زیادہ لڑائی نہ کرتے, بس تھوڑی سی لڑائی کرتے, اور وہ تھوڑی لڑائی بھی صرف دکھاوے کے لیے ہوتی, کیونکہ بظاہر تو انہوں نے کلمہ پڑھ رکھا ہے. وَلَوْ كَانُوا فِيكُمْ, اور اگر ہوتے تمہارے بیچ, تو ما قاتلوا, تو لڑائی نہ کرتے, الا قلیلا, مگر تھوڑی سی ہی. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة, تحقیق تمہارے لیے ہے, فی رسول اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں, اسوة حسنة, عمدہ نمونہ. اسوا کہتے ہیں وہ چیز جس کی پیروی کی جائے, جو پیروی جس کی پیروی کی جائے, جو پیروی کے لائق ہو گئی. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة, تحقیق ہے تمہارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک عمدہ نمونہ, یعنی ان کی ذات میں مومنوں تمہارے لیے ایک عمدہ نمونہ ہے, ان کی پیروی کرو ہر چیز میں. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة, تحقیق ہے تمہارے لیے مومنو, في رسول الله, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں, اسوة حسنة, ایک عمدہ نمونہ, لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا, لمن كان, اس شخص کے لیے, یرجو الله واليوم الآخر, جو امید کرتا ہے اللہ کی اور قیامت کے دن کی, جو امید کرتا ہے کہ اللہ کی اور قیامت کے دن کی, یعنی ان کے ثواب کی امید کرتا ہے. وذکر اللہ کثیرا, اور یاد کرتا ہے اللہ کو کثرت سے. تو رجا یرجو کے کیا معنی میں نے کیے, امید کرنا کے ہیں اس کے معنی, امید کرتا ہے. اور اس صورت میں پھر ثواب مضاف محذوف نکال لیں گے, اللہ کی اور قیامت کے دن کی امید کرتا ہے, یعنی ان کے ثواب کی امید کرتا ہے. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ قیامت کے دن وہ تو یقینی ہے بھائی, اور امید تو اس چیز کی ہوتی ہے جس میں شک ہو بھائی, تو لہذا یہاں ثواب مضاف محذوف نکال لیں کہ ثواب کی امید ہے, یہ نیک عمل کرتے ہیں تو یقین امید ہے کہ اللہ اس کے بدلے میں ہمیں کیا دیں گے, ثواب دیں گے, ہمارے عمل ضائع نہیں فرمائیں گے. اور رجا کے ایک اور معنی بھی میں نے آپ کو بتلائے تھے بھائی, ڈرنے کے, خوف کرنے کے. تو اگر وہ معنی یہاں کر لیں تو پھر اور زیادہ بہترین ترجمہ ہو جائے گا, پھر مضاف نکالنے کی ضرورت بھی نہیں. لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخرہ, اس شخص کے لیے جو ڈرتا ہے اللہ سے اور قیامت کے دن سے, وذکر اللہ کثیرا, اور ذکر کرتا ہے اللہ کا بہت زیادہ,
ولما رأى المؤمنون الأحزاب اور جس وقت دیکھا مومنوں نے گروہوں کو یعنی جب لشکر آ گئے تھے تو اس وقت قالوا تو انہوں نے کہا هذا ما وعدنا الله ورسوله یہ وہ ہے جس کا وعدہ کیا تھا ہم سے اللہ نے اور اس کے رسول نے وصدق الله ورسوله اور سچ فرمایا اللہ اور اس کے رسول نے وما زادهم اور نہیں بڑھایا انہیں یعنی زیادہ کے اندر ہوا ضمیر ہے اور وہ راجے ہے کس کی طرف یہ جو انہوں نے مشاہدہ کیا کس کا لشکروں کے آنے کا مشاہدہ کیا بھائی تو اس مشاہدے نے نہیں بڑھایا مومنین کو الا ایمانا وتسلیما مگر باعتبار ایمان کے اور باعتبار فرما برداری کے ان کا ایمان اور بھی بڑھ گیا مومنین کا اور ان کی فرما برداری اور بھی بڑھ گئی بھائی ولما را المؤمنون الاحزاب اور جب دیکھا مومنین نے گروہوں کو قالوا تو کہا انہوں نے هذا ما وعدنا الله ورسوله یہ ہے وہ جس کا وعدہ کیا تھا ہم سے اللہ نے اور اس کے رسول نے وصدق الله ورسوله اور اللہ اور اس کے رسول نے سچ فرمایا وما زادهم الا ایمانا وتسلیما اور نہیں بڑھایا اس مشاہدے نے ان کو مگر باعتبار ایمان اور تسلیم کے یعنی اس مشاہدے نے تو اس گروہوں کے دیکھنے نے تو ان کے صرف ایمان اور فرما برداری ہی کو بڑھایا بھائی تو اس مشاہدے نے ان کے ایمان اور فرما برداری کو اور بڑھا دیا یہ لشکروں کے دیکھنے نے ان کے جو اصل مومنین ہیں جو حقیقتاً واقعی ایمان لانے والے ہیں اور سچے ہیں تو یہ لشکروں کے آنے سے اور ان لشکروں کے دیکھنے سے ان کے ایمان اور فرما برداری اور بڑھ گئی اور وہ کہنے لگے کہ یہ ہے وہ جس کا ہم سے اللہ نے اور اس کے رسول نے وعدہ فرمایا تھا اللہ اور اس کے رسول نے سچ فرمایا یہ ہے تو یہ آیت میں کیا آیا بھائی یہ ہے وہ جس کا ہم سے اللہ نے اور اس کے رسول نے وعدہ فرمایا تھا یہ سورہ بقرہ نکالیں بھائی سورہ بقرہ کا یہ 26 رکوع نکالیں بھائی آیت نمبر 214 جی نکال لیے بھائی آیت نمبر 214 تو یہ جو آیا بھائی کہ ولما رأى المؤمنون الأحزاب اور جب مومنین نے گروہوں کو دیکھا قالوا تو کہنے لگے هذا ما وعدنا الله ورسوله یہ وہ ہے جس کا ہم سے اللہ نے اور اس کے رسول نے وعدہ فرمایا تھا اس میں مفسرین حضرات لکھتے ہیں اشارہ ہے اس سورہ بقرہ کے رکوع نمبر 26 میں جو آیت ہے آیت نمبر 214 ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ اس آیت کی طرف اشارہ ہے بھائی کہ یہ جو ہم سے اللہ اور اس کے رسول نے فرمایا تھا مومنین کہنے لگے یہ ہم سے اللہ نے سچ فرمایا تھا اس آیت کی طرف اشارہ ہے یہ جو ہم سے اللہ نے وعدہ کیا تھا اللہ نے اور اس کے رسول نے کیا وعدہ دیکھیے بھائی ام حسبتم ان تدخلوا الجنت کیا تم لوگوں کا یہ گمان ہے اے مومنوں کیا تمہارا یہ گمان ہے ان تدخلوا الجنت کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے ولما یاتیکم اور ابھی تک نہیں آیا تم پر مثل الذین خلوا من قبلکم مثل کہتے ہیں حال اور وصف کو بھائی نہیں آئے تم پر حالات ان لوگوں کے خلو من قبلکم جو تم سے پہلے گزر چکے یعنی اے مومنوں کیا تمہارا یہ گمان ہے کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے اور ابھی تم پر نہیں آئے حالات ان لوگوں کے جو تم سے پہلے گزر چکے مستہم البأساء والضراء چھوا ان کو بأساء تنگی نے والضراء اور تکلیف نے یعنی ان پر تنگی اور تکلیفیں آئیں وزلزلوا اور وہ ہلائے گئے
حتی یقول الرسول, یہاں تک کہ کہنے لگے رسول, والذین آمنوا معه, اور وہ لوگ جو ایمان لائے تھے ان کے ساتھ, متى نصر اللہ, کب اللہ کی مدد آئے گی, متى نصر اللہ, کب ہوگی اللہ کی مدد, الا ان نصر اللہ قریب, آگاہ رہو یقیناً اللہ کی مدد قریب ہے. تو مفسرین کیا لکھتے ہیں کہ اس کے ذریعے اس آیت کی طرف اشارہ ہے جس میں اللہ نے پہلے ہی سے بتلا دیا کہ اے مومنو تم یہ نہ سمجھنا کہ تم جنت ایمان لے آئے اب جنت میں آرام سے چلے جاؤ گے, بلکہ جیسے حالات پہلے لوگوں پر آئے تھے ان پر سختیاں تکلیفیں اور مصائب آئے تھے, اسی طرح تم لوگوں پر بھی ایسی تکالیف آئیں گی, اور پھر ان تکالیف کے اندر جو ثابت قدم رہے گا وہ کیا ہوگا, جنت میں, جنت میں اللہ اسے داخل فرمائیں گے. تو اس آیت کی طرف اشارہ ہے بھائی, ما وعدنا اللہ ورسولہ کے ذریعے اس آیت کی طرف اشارہ ہے بھائی. اور بعضوں نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مومنین کو پہلے ہی سے بتلا دیا تھا کہ 9-10 راتوں کے بعد جو ہیں وہ لشکر تم پر چڑھ آئیں گے, تو وہ پہلے سے خبر دی دی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, اس کی طرف اشارہ ہے کہ ہمیں جیسے اللہ اور اس کے رسول نے پہلے خبر دی تھی واقعی اسی طرح ہوا, 9ویں یا 10ویں رات کے بعد وہ کفار کے لشکر پہنچ گئے بھائی. جی معنی سمجھ میں آ گیا آیت کا بھائی. ولما را المؤمنون الاحزاب, اور جب دیکھا مومنوں نے گروہوں کو, قالوا تو کہا انہوں نے, ھذا ما وعدنا اللہ ورسولہ, یہ ہے وہ جس کا وعدہ کیا ہم سے اللہ نے اور اس کے رسول نے, وصدق اللہ ورسولہ, سچ فرمایا اللہ نے اور اس کے رسول نے, وما زادہم الا ایمانا وتسلیما, اور نہیں بڑھایا اس دیکھنے نے ان کو مگر ایمان اور فرما برداری کے اعتبار سے, یعنی ان کا ایمان اور فرما برداری اور بڑھ گئی. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ, مومنین میں سے بعض وہ لوگ ہیں, صدقوا انہوں نے سچ کر دکھایا, ما اس چیز کو, عاهدوا اللہ علیہ, جس کا عہد کیا تھا انہوں نے اللہ سے, جس چیز پر انہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا. فمنہم من قضا نحبہ, پس ان میں سے بعض جو ہیں وہ ہیں, قضا کے پورا کر دیا انہوں نے, نحبہ اپنی منت کو, اپنی نظر اور منت جو تھی اس کو پورا کر دیا. بھائی منت جانتے ہو یا نہیں بھائی, کوئی منت مان لے کسی کام کی کہ میں اس طرح کروں گا ضرور اگر. تو فمنہم من قضا نحبہ, پس ان میں سے بازے وہ ہیں, قضا نحبہ جو پوری کر چکے اپنی منت, ومنہم من ینتظر, اور ان میں سے بعض وہ ہیں جو انتظار کر رہے ہیں, وما بدلوا تبدیلا, اور انہوں نے ذرا بھی نہیں بدلا, انہوں نے ذرا بھی تبدیلی نہیں کی بھائی, اس پر پورا پورا عمل کیا. بھائی روایات میں آتا ہے حضرت انس ابن نظر رضی اللہ تعالی عنہ, یہ چچا تھے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے, تو بھتیجے کا نام انس ابن مالک اور چچا کا نام انس ابن نظر, زواد کے ساتھ ہے بھائی نظر. تو حضرت انس ابن نظر رضی اللہ تعالی عنہ یہ کسی وجہ سے غزوہ بدر کے اندر شریک نہ ہو سکے, جس کا ان کو بے انتہا افسوس اور غم تھا, اور انہوں نے اللہ سے منت مانی کہ اے اللہ میں, یہ پہلی لڑائی تھی مسلمانوں کی کفار کے ساتھ, میں اسے محروم رہ گیا, اے اللہ میں آپ سے عہد کرتا ہوں اگر آئندہ کبھی اس طرح کا موقع پیش آیا کفار سے ہماری لڑائی ہوئی, تو پھر اس وقت پیغمبر علیہ السلام کی مدد میں اور دشمنوں سے لڑائی کے اندر اپنی پوری کوشش خرچ کر دوں گا. چنانچہ بعد میں ایک سال دو کے بعد غزوہ احد جب پیش آیا, اور غزوہ احد کے اندر مشرکین آئے, ان کے ساتھ لڑائی ہوئی,
اور اسی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی افواہ بھی پھیلائی انہوں نے، تو اور اس میں مسلمانوں کو تکلیف بھی بہت زیادہ ہوئی، بہت مسلمان شہید ہوئے۔ تو اس جنگ کے اندر پھر جب یہ جنگ آئی تو حضرت انس ابن نظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ جنگ کے لیے جا رہے ہیں، میدان جنگ کے اندر حضرت سعد ابن معاذ جو سردار ہیں قبیلہ اوس کے بھائی، جن کا ذکر آپ نے کل پڑھا کہ جو زخمی ہو گئے تھے بھائی، زخمی ہو گئے تھے، تو حضرت سعد ابن معاذ فرماتے ہیں کہ جنگ کے اندر میری ملاقات ہوئی نظر ابن حارث سے، میں نے پوچھا کدھر کو جا رہے ہو، کہنے لگے کہ واللہ مجھے احد پہاڑ کی طرف سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے، اور پھر یہ افواہ بھی سنی انہوں نے، سعد ابن معاذ نے یا کسی نے بتلایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے ہیں، تو فرمانے لگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کے بعد اس زندگی میں کیا مزہ رہ گیا، یہ فرمایا اور دشمن کی طرف چلے اور دشمن پر ٹوٹ پڑے بھائی۔ کہتے ہیں اتنی شجاعت سے لڑے کہ سعد ابن معاذ فرماتے ہیں کہ انہوں نے وہ کچھ کر دکھایا جو مجھ سے نہ ہو سکا، اور لڑتے لڑتے پھر یہ شہید ہو گئے۔ شہادت کے بعد کہتے ہیں جب ان کی جسم مبارک ملا تو کہتے ہیں ان کے جسم پر تلوار تیر اور نیزوں وغیرہ کے 80 سے زیادہ زخم تھے بھائی، 80 سے زیادہ زخم، معمولی زخم نہیں تھے مولانا، حتیٰ کہ کہتے ہیں کوئی پہچان ہی نہیں رہا تھا یہ کون ہے، چہرے دشمن نے ان کا مسلح کر دیا تھا، مسلح کہتے ہیں شکل وغیرہ بگاڑ دینا، آنکھیں ناک کان ہونٹ وغیرہ کاٹ دینا، پہچانے ہی نہیں جا رہے تھے کہ یہ ہیں کون، ان کی بہن نے ان کی انگلیوں کی پوروں سے پہچانا کہ یہ میرے بھائی ہیں انس ابن نظر بھائی۔ تو صحابہ عجیب لوگ تھے، نہ اس زمین نے اس سے پہلے ایسے لوگ دیکھے اور نہ قیامت تک دیکھ سکے گی، یہ وہ خاص لوگ تھے جنہیں اللہ نے ازل میں چن رکھا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت کے لیے۔ تو انگلیوں کی پوروں سے پہچانا کہ یہ بھائی ہیں میرے، تو یہ مراد ہیں بھائی مومنین میں سے بعض وہ لوگ ہیں صدقوا ما عہد اللہ علیہ، کہ انہوں نے سچا کر دکھایا وہ جو انہوں نے اللہ سے عہد کر رکھا تھا، عہد کو اللہ کیا فرما رہے ہیں انہوں نے پورا کر دیا۔ اسی طرح حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی کہتے ہیں شہید ہو گئے، انہوں نے بھی اپنا عہد کو پورا کر دکھایا، اور اس حال میں کہتے ہیں ان کو جب دفنا رہے تھے تو اتنا کپڑا بھی نہیں مل رہا تھا کہ جس سے ان کو پورے بدن کو ڈھانپ لیا جائے، صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ یا رسول اللہ ایک ہی کپڑا ہے اور اس سے اگر ہم ان کے سر کو ڈھانپتے ہیں تو پاؤں کھلے رہ جاتے ہیں اور پاؤں کو ڈھانپتے ہیں تو سر کھلا رہ جاتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سر کو ڈھانپ دو اور پاؤں پر وہ گھاس وغیرہ مخصوص تھی وہ ان کے پاؤں پر ڈال دو۔ تو اللہ فرما رہے ہیں وَمِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ صَدَقُوا مَا عَاهَدُوا اللَّهَ عَلَيْهِ، مومنین میں سے بعض لوگ وہ ہیں صدقوا کہ انہوں نے سچ کر دکھایا، ما اس چیز کو، عاہد اللہ علیہ جس پر اللہ سے انہوں نے عہد کیا تھا، فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ، پس ان میں سے بعض وہ ہیں جو پورا کر چکے اپنی منت کو، وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرْ، اور ان میں سے بعض وہ ہیں جو انتظار کر رہے ہیں، یعنی شہادت وغیرہ کا انتظار کر رہے ہیں، ان میں سے بعض جو بعض ہیں یعنی ابھی تک اپنی منت پر اسی طرح قائم ہیں اور شہادت یا موت کا انتظار کر رہے ہیں، وما بدلوا تبدیلا، اور انہوں نے ذرا سا بھی نہیں بدلا بھائی، اپنی عہد جو کیا تھا اس میں ذرا بھر بھی تبدیلی نہیں کی کہ بعد میں اس عہد سے پیچھے ہٹ گئے ہوں، اسی پر قائم ہے پوری طرح۔ تو قضا نحبہو کا کیا معنی ہوا؟ منت پوری کرنا، نحب منت کو کہتے ہیں۔ اسی طرح نحب جو ہے اس کے معنی موت کے بھی آتے ہیں بھائی،
فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ، پس مومنین میں سے بعض وہ ہیں قضا نحبہ جو پوری کر چکے اپنی موت، یعنی جن پر موت آ چکی، یعنی جنہوں نے شہادت کو پا لیا ہے، جنہوں نے، تو ان میں سے بعض وہ ہیں جنہوں نے موت کو پا لیا ہے، وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرْ، اور بعض ان میں سے وہ ہیں جو شہادت کا انتظار کر رہے ہیں، بھائی ابھی موت نہیں آئی وہ موت کا انتظار کر رہے ہیں. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو اس سے مراد حضرت انس ابن نضر رضی اللہ تعالی عنہ، اسی طرح حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ، اور اسی طرح حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ وغیرہ جیسے مومنین مراد ہیں جنہوں نے اپنے عہد کو پورا کیا اور اللہ کی، رسول کی اور دین کی نصرت نے اپنی جانیں دے دیں بھائی. اور اسی طرح حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھائی وہ بھی شہید ہوئے اس دن، اور اسی طرح حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی اس میں داخل ہیں، حضرت طلحہ ابن عبید اللہ. حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ احد کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی، کفار نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ پر تشریف لے گئے، کفار وہاں پہنچے اور حملہ کیا، تیر وغیرہ اور پتھر وغیرہ برسائے انہوں نے، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے والوں میں سے تھے، یہ اپنے ہاتھ پر پتھروں اور تیروں کو روک رہے تھے بھائی، یہاں تک کہ ان کا ہاتھ اتنا زخمی ہو گیا کہ پھر شل ہو گیا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ وہ تیر وغیرہ ہاتھ سے روکتے تھے تو ہاتھ اتنا زخمی ہو گیا کہ پھر شل ہو گیا کہ ہلانے کے قابل ہی نہ رہا، وہ بھی اس میں داخل، وہ بھی مراد ہیں. چنانچہ روایات میں آتا ہے بھائی، خود حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک دیہاتی آیا تو صحابہ نے دیہاتی سے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو یہ من قضا نحبہ، یہ کون مراد ہیں اس سے کہ جنہوں نے اپنی منت کو پورا کر لیا ہے، جنہوں نے اپنی موت کو پا لیا ہے، کون مراد ہے؟ صحابہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ سوالات کی اجازت نہیں تھی، اور کچھ ویسے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ایک قدرتی رعب اللہ تعالیٰ نے عظیم رعب عطا فرمایا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو اس کی وجہ سے بھی انہیں ہمت نہیں ہوتی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات پوچھنے کی، بہت ہی کوئی ضروری ہوتی تو ہمت کر لیتے ورنہ ہمت نہیں ہوتی تھی. تو اب یہ بات ان کے دل میں تھی کہ یہ قضا نحبہ سے کون مراد ہیں بعض صحابہ نے، تو ایک دیہاتی آیا تو اس سے کوئی اس طرح دیہاتی آ جاتا تو اس کو کہتے بھائی پوچھو ذرا، وہ تو نیا آدمی ہوتا تو وہ پھر پوچھ لیتا بات کو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو من قضا نحبہ سے کون لوگ مراد ہیں، تو وہ دیہاتی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تھوڑی دیر بعد میں مسجد کے دروازے میں آیا، مسجد کے دروازے سے ظاہر ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا بھائی وہ کون تھا جو من قضا نحبہ کے بارے میں پوچھ رہا تھا، اور پھر کہتے ہیں میری طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا اور کہا یہ ہے ان میں سے جس نے کیا کیا ہے اپنی منت کو پورا کر لیا ہے، میری طرف سے، حضرت طلحہ ابن عبید اللہ کی طرف حضور نے اشارہ فرمایا. میں نے بتایا جن کا ایک ہاتھ بھی غزہ احد میں شل ہو گیا تھا. اسی طرح اور روایات بھی آتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کی خواہش ہو کہ وہ کسی ایسے شخص کو زمین پر چلتا پھرتا دیکھے جو اپنی منت پوری کر چکا ہے تو وہ طلحہ کو دیکھ لے، یوں کہو جو زندہ شہید کو دیکھنا چاہتا ہے جو جنت کا حقدار بن چکا ہے تو وہ اس طلحہ کو دیکھ لے. تو اس آیت سے کون کون مراد ہوئے؟
حضرت انس ابن نظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت طلحہ ابن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ جیسے صحابہ مراد ہیں اس سے. جی تو یہ دیکھیے بھائی، مین المؤمنین رجال صدقوا، مؤمنین میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں، صدقوا ما عاهد اللہ علیہ، کہ انہوں نے سچ کر دکھایا وہ جو عہد کیا تھا انہوں نے اللہ سے جس پر. فمنهم من قضى نحبه، پس ان میں سے بعض وہ ہیں جو اپنی منت پوری کر چکے ہیں، یا فمنهم من قضى نحبه، بعض ان میں سے بعض وہ ہیں جنہوں نے اپنی موت کو پا لیا ہے، یعنی شہادت کو پا لیا ہے. ومنهم من ينتظر، اور ان میں سے بعض وہ ہیں جو انتظار کر رہے ہیں. وما بدلوا تبدیلا، اور انہوں نے ذرہ بھر بھی تبدیلی نہیں کی، یعنی جو عہد کیا تھا اس میں ذرہ بھر بھی تبدیلی نہیں کی. لیجزی اللہ الصادقین بصدقہم، تاکہ بدلہ دے اللہ تعالی سچوں کو، بصدقہم ان کے سچ کی وجہ سے. ویعذب المنافقین ان شاء او یتوب علیہم، اور عذاب دے منافقین کو ان شاء اگر چاہے. او یتوب علیہم، یا انہیں توبہ کی توفیق دے دے. یتوب علیہم، ان پر رجوع کر لے، مراد کیا ہے ان کے، یعنی ان کی انہیں توبہ کی توفیق دے دے. لیجزی اللہ الصادقین بصدقہم، تاکہ بدلہ دے دے اللہ سچوں کو، بصدقہم ان کے سچ کی وجہ سے. ویعذب المنافقین، اور عذاب دے منافقین کو ان شاء اگر چاہے. او یتوب علیہم، یا انہیں ان پر رجوع کرے، یعنی انہیں کیا ترجمہ کیا میں نے، توبہ کیا، انہیں توبہ کی توفیق دے دے. ان اللہ کان غفور الرحیم، یقیناً اللہ بڑے مغفرت کرنے والے، بڑے بہت رحم کرنے والے ہیں. ورد اللہ الذین کفروا بغیظہم، اور ورد اللہ، اور اللہ نے لوٹا دیا، الذین کفروا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا تھا، بغیظہم ان کے غصے کے ساتھ. بھئی وہ لشکر حملہ آور ہوئے تھے، بڑے غصے میں آئے تھے کہ ہم مسلمانوں کو نیست و نابود کر دیں گے، لیکن اللہ نے ان کو اسی طرح غصے میں بھرا ہوا ہی واپس بھاگنے پر مجبور کر دیا. ورد اللہ الذین کفروا، اور لوٹا دیا اللہ نے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا تھا، بغیظہم ان کے غضب کے ساتھ، یعنی ان کے غضب کے ساتھ ہی انہیں لوٹا دیا، غضب میں بھرے ہوئے ہی انہیں واپس لوٹا دیا. لم ینالوا خیرا، نہیں پائی انہوں نے کوئی خیر، کوئی بھلائی انہوں نے نہیں پائی. نالا یا نالو کے معنی پا لینا، خیر. لم ینالوا خیرا، انہوں نے کوئی بھلائی نہیں پائی، یعنی نہ تو انہیں فتح حاصل ہوئی، نہ کچھ مال ہاتھ آیا، کوئی خیر نہیں پائی. لم ینالوا خیرا، انہوں نے کوئی خیر نہیں پائی. وکف اللہ المؤمنین القتال، اور اللہ کافی ہو گئے مومنین کے لیے لڑائی سے. اللہ کافی ہو گئے مومنین کے لیے القتال، لڑائی سے، یعنی لڑنے کی نوبت ہی نہیں آئی، اللہ نے لڑائی کے بغیر ہی کیا کر دی، اللہ ہی کافی ہو گئے مومنین کے لیے، اور دشمن کو واپس جانے پر مجبور فرما دیا. وکف اللہ المؤمنین القتال، اور اللہ کافی ہو گئے مومنین کے لیے لڑائی سے. وکان اللہ قویا عزیزا، اور اللہ تعالی بڑی قوت والے زبردست ہیں. وانزل الذین ظاہروہم من اہل الکتاب من صیاصیہم وقذف فی قلوبہم الرعب فریقا تقتلون وتاسرون فریقا. یہ بھئی اب وہ بنو قریظہ کی بات آ گئی، وہ جو مدینہ منورہ کے اندر یہودی رہتے تھے، اور جنہوں نے پھر عین جنگ کے اندر غداری کی اور مسلمانوں کے ساتھ کیا ہوا معاہدہ توڑ ڈالا، اور پھر مسلمانوں کا خوف کئی گنا بڑھ گیا کہ باہر تو تھا ہی دشمن، اب گھر کے اندر بھی دشمن موجود ہے، اور وہ کسی وقت بھی حملہ آور ہو سکتا ہے،
اور مسلمان تو مدینے سے باہر خندق کھودی ہوئی تھی, باہر نکلے ہوئے تھے اور وہیں دن رات پڑے ہیں اور تکلیف کے عالم میں, اور گھر کافی فاصلے پر شہر کے اندر, تو ادھر بھی دشمن بن گئے. اب وہ ان کا الگ خوف ہو گیا کہ کہیں پیچھے ہم بچوں اور عورتوں کو چھوڑ کر آئے ہیں, کہیں وہ ان پر حملہ نہ کر دیں. بلکہ میں نے بتلایا ایک مرتبہ ان کا حملہ کرنے کا ارادہ بھی بنا, لیکن پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی اور آپ نے سینکڑوں مسلمانوں کو مدینہ کی حفاظت کے لیے بھیجا بھائی کہ عورتوں اور بچوں کی اور گھروں کی حفاظت کریں. تو یہ بنو قریظہ جنہوں نے عین انتہائی نازک موقع پر آ کر بد عہدی کی تھی اور بدترین بد عہدی کی تھی, تو چنانچہ روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خندق سے فارغ ہو کر واپس تشریف لائے, دشمن جا چکا ہے, صحابہ اپنے اپنے گھروں کو آ گئے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی گھر تشریف لائے, آپ نے اپنا اسلحہ وغیرہ اتارا, حضرت زینب بنت جحش جو ہیں آپ کا سر مبارک دھونے لگیں, ایک طرف کا سر دھو دیا تھا دوسری طرف کا بھی دھونے لگی ہیں. تو اسی دوران اچانک کہتے ہیں باہر سے سلام کی آواز آئی, کسی نے اونچی آواز سے سلام کیا. وہ فرماتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے سلام کی آواز سنی ایک دم اچھل پڑے اور بڑی تیز رفتاری سے فوراً دروازے سے باہر نکلے. بعض روایات میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ذکر آتا ہے کہ ان کے گھر میں تھے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شاید وہ بھی وہیں پر ہوں یا حضرت زینب بنت جحش ان کے گھر آ گئی ہوں حضرت عائشہ کے گھر. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑی تیزی سے نکلے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے دروازے کی اوٹ سے دیکھا, مسجد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ گھر کے دروازے مسجد نبوی میں ہی کھلتا تھا, تو دیکھا کہ جہاں پر وہ جنازے وغیرہ رکھے جاتے تھے وہاں پر ایک شخص کھڑا ہے اونچے قد والا. جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے تو یہ حضرت جبریل علیہ السلام تھے. حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا اے اللہ کے رسول, کیا آپ نے اسلحہ اتار دیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا ہاں اسلحہ تو میں نے اتار دیا. فرمانے لگے اللہ آپ کو معاف فرمائے, ہم نے تو فرشتوں نے تو جب سے اسلحہ پہنا ہے اس جنگ کے موقع پر ابھی تک اسلحہ ہم نے نہیں اتارا, اور ہم دشمن کو بڑی دور تک بھگا کر آئے ہیں, ان کے ساتھ ساتھ ان کو بھگاتے رہے, روب ڈالتے رہے, ڈراتے رہے, فلاں مقام پر پہنچا کر اب ہم واپس آئے ہیں اور ابھی تک کسی نے فرشتوں میں سے کسی نے اسلحہ نہیں اتارا, اور اللہ تعالی کا حکم ہے فوراً بنو قریظہ کے پاس پہنچو ہو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپس جلدی سے گھر تشریف لائے اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ شخص کون تھا؟ فرمانے لگے کیا تم نے دیکھا انہیں؟ میں نے کہا ہاں. فرمانے لگے کس سے ان کی شکل مل رہی تھی؟ میں نے کہا دحیہ قلبی سے ان کی شکل مل رہی تھی. حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالی عنہ بھائی صحابہ کے اندر ایک صحابی اور بے انتہا حسین و جمیل تھے, اتنے حسین و جمیل تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے یہ میری امت کے یوسف ہیں بھائی, اور اتنا حسن و جمال اللہ نے ان کو دیا تھا کہ وہ اپنا چہرہ ڈھانپ کر چلا کرتے تھے کہ کسی کو حسن کی وجہ سے کچھ ہو نہ جائے یا کسی کی نظر وغیرہ نہ لگ جائے بھائی, اتنا حسن تھا اللہ نے ان کو دیا تھا. اور کہتے ہیں اتنا لمبا اونچا قد اور حسن و جمال, اتنا لمبا قد تھا کہتے ہیں گھوڑے پر بیٹھتے تھے دونوں قدم زمین پر لگتے تھے ان کے پاس کہتے ہیں, اور جبریل امین جب بھی آیا کرتے تھے تو عموماً حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکل میں آیا کرتے تھے بھائی عموماً. تو حضور نے پوچھا حضرت عائشہ سے کہ کس کی صورت میں تھے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا دحیہ قلبی معلوم ہوئے مجھے. حضور نے فرمایا وہ جبریل تھے اور کہہ رہے تھے کہ بنو قریظہ کی طرف چلو.
جبریل امین جو ہیں یہ فرما کر چل پڑے کہتے ہیں، یہ فرما کر چل پڑے، اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ بعد میں روایت جب کرتے تو فرماتے ابھی تک جبریل امین اور فرشتوں کے چلنے سے اور وہاں گلیوں میں سے جو گزرتے ہوئے جو گرد و غبار اڑ رہا تھا وہ ابھی تک میری نگاہوں میں ہے. بھائی فرشتے جا رہے تھے گرد و غبار اڑاتے ہوئے، حضرت جبریل امین جیسے میں نے بتایا حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں تھے اور خچر پر سفید رنگ کے خچر پر سوار تھے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً پیغام دینے والا ایک منادی بھجوا دیا کہ صحابہ میں اعلان کروا دو کہ جو شخص سننے والا ہے اور فرما برداری کرنے والا ہے وہ فوراً گھروں سے نکلیں اور بنو قریظہ کے پاس پہنچیں اور عصر کی نماز وہیں جا کر پڑھیں، عصر کی نماز اس سے پہلے نہ پڑھیں. چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زرہ وغیرہ پہنی، خود پہنا سر پر لوہے کا اور نیزے وغیرہ اور جو ڈھال وغیرہ ہے وہ چیزیں سب اٹھائیں اور گھوڑے پر سوار ہو کر چل پڑے. صحابہ میں اعلان کروا دیا گیا، بھائی صحابہ اتنی شدید جنگ کے بعد کئی دن پہلے سے خندق کھود رہے ہیں تکلیف کے اندر، پھر دشمن نے 20-25 دن اس کے لگ بھگ جو ہے دشمن اور شدید تکلیف، اب گھر پہنچے ہی ہیں، ابھی چند منٹ ہی نہیں ہوئے ہیں ابھی پہنچے ہیں، لیکن ادھر جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ملتا ہے پھر سارے نکل کھڑے ہوئے. بھائی اور حضور کا پیغام یہ ملا تھا کہ عصر بنو قریظہ ہی میں پڑھنی ہے، اس سے پہلے نہیں پڑھنی، تو وہ چل پڑے. یہاں یہ بھی لکھا ہے علماء نے کہ راستے میں عصر کا وقت آ گیا، وہ مدینے کے قریب ہوگا لیکن کچھ فاصلہ ہوگا تھوڑا سا، تو عصر کا وقت آ گیا تو بعض صحابہ نے کہا عصر کا وقت ہو گیا، عصر کی نماز پڑھ لیں. دوسروں نے کہا نہیں بھائی، کیا تم نے پیغمبر کا حکم نہیں سنا کہ بنو قریظہ سے پہلے عصر کی نماز نہیں پڑھنی؟ انہوں نے کہا پیغمبر علیہ السلام کی مراد یہ تھی کہ فوراً نکلو، فوراً نکلو، یعنی ذرہ برابر بھی تاخیر نہ کرو، فوراً چلو وہاں، تو یہ مقصد تھا. چنانچہ بعض نے وہیں پھر عصر کی نماز راستے میں پڑھ لی، اور بعضوں نے کہا نہیں پیغمبر کا حکم تھا وہاں جا کر پڑھنی ہے، چنانچہ وہ پھر مغرب کے بعد جا کر وہاں پہنچے تو پھر اس وقت انہوں نے عصر کی نماز بعد میں قضا کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی کو بھی اس بات کی جب اطلاع ہوئی تو آپ نے کسی کی رد نہیں فرمایا، جنہوں نے راستے میں پڑھ لی تھی ان پر بھی رد نہیں فرمایا اور جنہوں نے وہاں پر جا کر پڑھی تھی ان پر بھی رد نہیں فرمایا. بھائی معلوم ہوا مجتہد سے اجتہاد میں غلطی ہو بھی جائے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے. بھائی یہ اجتہاد ہی تھا نا، ہر ایک نے کوشش کی، ہر ایک نے اپنے اعتبار سے پیغمبر کے کلام کا معنی کیا، بعضوں نے کہا پیغمبر کی مراد یہ تھی، بعضوں نے کہا پیغمبر کی مراد یہ تھی، لیکن حضور نے کسی کو تنبیہ نہیں فرمائی. معلوم ہوا مجتہد سے اجتہاد کے اندر خطا بھی ہو جائے تو اس پر کوئی گناہ نہیں، کیونکہ مقصد تو اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری ہی ہوتا ہے. صحابہ کے دونوں گروہوں کا مقصد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری ہی تھا. بھائی چنانچہ سارے مسلمان پہنچ گئے وہاں پر اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لائے اور ان کے قلعے کو گھیر لیا، وہ قلعہ بند ہو کر قلعے کے اندر بیٹھ گئے، دروازے بند کر لیے. اگلے دن پھر مسلمان بھی تیر اندازی کرتے رہے اور پتھر وغیرہ مارتے رہے، وہ بھی اوپر سے پتھر برسا رہے ہیں اور تیر اندازی کر رہے ہیں، تو ان کا یہ محاصرہ جو ہے تقریباً 20-25 دن تک ان کے قلعے کا یہ محاصرہ رکھا مسلمانوں نے. انہوں نے شروع میں ایک شخص کو بھیجا، جب تنگ آ گئے محاصرے سے ایک شخص کو بھیجا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرنا چاہتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آنے دو، اجازت ہے. ان کا وہ شخص آیا، اس نے کہا کہ آپ ہمیں اجازت دیں، جس طرح بنو نذیر قبیلے کو آپ نے ان کا مال و اسباب لے جانے کی اجازت دی تھی، ہم بھی یوں کرتے ہیں، اسلحہ یہیں چھوڑ جائیں گے، مال و اسباب لے جاتے ہیں اور بیوی بچوں کو بھی لے جاتے ہیں، تو ہمیں یہاں سے جانے دیں، ہم اس علاقے ہی کو چھوڑ جاتے ہیں سارے.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار فرما دیے کہ نہیں یہ نہیں ہو سکتا. پھر انہوں نے کہا اچھا چلو مال و اسباب کو ہم نے کیا کرنا ہے, مال و اسباب کو بھی یہیں ہم چھوڑ جاتے ہیں, صرف بیوی بچوں کو اپنے ساتھ لے جاتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بھی انکار کر دیا کہ یہ بھی نہیں ہو سکتا. چنانچہ وہ مایوس ہو کر چلا گیا اور اپنے قوم والوں کو جا کر اطلاع دی کہ اس طرح بات ہوئی میری پیغمبر سے اور انہوں نے کوئی بات بھی تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے. ان کا جو سردار تھا بھائی بنو قریظہ والوں کا, کعب ابن اسد بھائی, کعب ابن اسد, اور جیسا میں نے بتلایا تھا آپ کو کہ اس کعب ابن اسد کے پاس وہ حیی ابن اختب, حیی ابن اختب بھائی وہ قبیلہ نہیں تھا بنو نذیر, اس کا سردار جو قریش بنو غطفان اور وغیرہ باقی سارے قبیلوں میں وہ گھومتے پھرے اور جو سب کو تیار کر کے لائے تھے, جو سب کو تیار کر کے لائے تھے وہ ان کا سردار حیی ابن اختب تھا. اور یہ حیی ابن اختب جو ہے یہ کعب ابن اسد کے پاس آیا تھا اور میں نے بتلایا تھا کہ دروازہ وغیرہ کھٹکھٹایا تھا اور کعب ابن اسد نے دروازہ کھولنے سے انکار کر دیا کہ نہیں بھائی ہمارا ان سے معاہدہ ہے, ہم ان سے معاہدہ نہیں توڑ سکتے. لیکن بالآخر کسی طرح یہ دروازہ کھلوانے میں کامیاب ہو گیا اور اندر پہنچا اور پھر ان سب کو معاہدہ توڑنے پر بالآخر اس نے تیار کر ہی لیا بھائی. تو یہ حیی ابن اختب تھا اور اس نے کہا تھا کہ بھائی تم لوگ کسی قسم کی فکر نہ کرو, اگر یہ لوگ چلے بھی گئے تو میں تمہارے پاس آ کر رہوں گا, میں تمہارے ہر دکھ درد میں تمہارا ساتھ دوں گا, تم اس کی فکر نہ کرو. چنانچہ جب کفار بھاگ گئے چلے گئے تو حیی ابن اختب اپنے وعدے کے مطابق آ گیا اور بنو قریظہ کے قلعے میں مقیم ہو گیا ان کے ساتھ کہ میں نے وعدہ کیا تھا میں تمہیں چھوڑ کر کسی صورت میں نہیں جاؤں گا, میری زندگی موت تمہارے ساتھ ہے. تو یہ کون تھا؟ حیی ابن اختب. اور یہ جو ان کا سردار تھا بنو قریظہ کا اس کا نام کعب ابن اسد تھا. چنانچہ جب ان کا وہ آدمی مایوس ہو کر چلا گیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی کوئی بھی شرط تسلیم کرنے سے انکار کر دیا, تو کعب ابن اسد نے سارے قبیلے والوں کو سارے لوگوں کو قلعے کے اندر جمع کیا اور ان کے سامنے تقریر کی اور کہنے لگا کہ اے بنو قریظہ والو میں تمہارے سامنے تین صورتیں رکھتا ہوں, ان میں سے جس صورت کو چاہو تم اختیار کر لو. پہلی صورت یہ ہے کہ تم سب کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاؤ, یہی ایک صورت, یہ ایک صورت ہے جان بچانے کی. تم جانتے ہو تم سب جاجیب ان کی باتیں سنتا ہے انسان حیران ہوتا ہے, تعصب کیسی چیز ہے بھائی, کیسی چیز ہے انسان کو کس طرح ہلاکت میں ڈال دیتی ہے. ان کو کہنے لگا تم سب جانتے ہو کہ یہ اللہ کے برحق پیغمبر ہیں, تورات کے اندر ان کی جو جو نشانیاں تم نے پڑھی تھیں اور وہ سب نشانیاں تم نے ان کے اندر دیکھ لی ہیں, اور صرف ہم اس وجہ سے ان کا ساتھ نہیں دے رہے تھے کیونکہ یہ بنی اسرائیل میں سے نہیں ہیں, عرب میں سے ہیں. صرف اتنی ضد تھی ان کی کہ یہ بنی اسرائیل میں سے نہیں آئے, پیغمبر کس میں سے آئے ہیں؟ عرب میں سے آئے ہیں. بھائی میں نے بتایا تھا کہ حضرت اسماعیل, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے بھائی, حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام. تو باقی تمام پیغمبر حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے, صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے آئے. تو کہتے ہیں ہمیں صرف اس تعصب کی وجہ سے ہم ان کا ساتھ نہیں دے رہے تھے, انہیں تسلیم نہیں کر رہے تھے کیونکہ یہ بنی اسرائیل میں سے نہیں ہیں, عرب میں سے ہیں, اور تم نے بڑی ان کی علامتیں دیکھ لیں, اور تمہیں فلاں بزرگ نے, ان کا کوئی بزرگ گزرا ابن حوا, ابن جواس یا حواس نام کا کوئی بزرگ ہوگا ان کا, وہ گزرا تھا بہت بڑا. کہتے ہیں تمہیں یاد ہے اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ اس طرح اللہ کا پیغمبر, ایک پیغمبر اس زمین میں آنے والا ہے, اس نے نشانیاں بتلائی تھیں, یہ نشانیاں ہیں, اور یاد رکھو وہ پیغمبر آ جائے تو اس کا ساتھ دینا, کسی کے دھوکے میں نہ آ جانا ہر حال میں, اور اس پیغمبر سے اگر تمہاری ملاقات ہو تو اس کو میرا سلام بھی کہنا اور کہنا کہ میں اس پر ایمان رکھتا ہوں, اسے تسلیم کرتا ہوں. تو یہ ان کے ایک بڑے بزرگ کہہ کر گزرے تھے بھائی, لیکن یہ لوگ پھر عجیب تعصب دیکھو کیسی چیز ہے.
تو تم جانتے ہو یہ پیغمبر برحق ہے، ان پر ایمان لے آؤ. لوگ کہنے لگے نہیں نہیں، تورات کو ہم کبھی نہیں چھوڑ سکتے، تورات کو چھوڑ دیں ہم، تورات کے بغیر زندگی گزاریں، دوسری شریعت کو مان لیں، یہ ہم سے نہیں ہو سکتا. تو مایوس ہو گئے، تو کہنے لگے اچھا چلو دوسری صورت تمہیں بتاتا ہوں، یوں کرو سب اپنے اپنے بیوی بچوں کو قتل کر دو. اپنے اپنے بیوی بچوں کو جب قتل کر دو گے، پھر اس کے بعد اب پیچھے کسی کی فکر نہیں ہوگی، پھر خوب ڈٹ کر حملہ کرو مسلمانوں پر. اگر جیت گئے تو اچھی بات ہے، اور اگر ہار بھی گئے، مارے بھی گئے، تو کم از کم یہ فکر تو نہیں ہوگی کہ ہمارے پیچھے بیوی بچے ہیں، مسلمان ان کو غلام اور باندیاں بنا لیں گے. انہوں نے کہا بھئی یہ کیسے ہو سکتا ہے، ان بیچاروں بیوی بچوں کا کیا قصور ہے، ہم انہیں قتل کریں اور پھر بیوی بچوں کو مارنے کے بعد زندگی میں کیا لذت باقی رہ جائے گی. یہ ماننے سے بھی انکار کر دیا. کہنے لگے اچھا پھر یوں کرو، پھر تیسری صورت یہ ہے کہ آج ہفتے کی رات ہے، اور مسلمانوں کو پتا ہے کہ یہودی ہفتے کی رات اور دن کی بہت زیادہ تعظیم کرتے ہیں. بھائی یاد رکھو، شریعت میں رات پہلے آتی ہے، دن بعد میں آتا ہے. بھائی تو جب جمعے کا دن گزر گیا، جیسے ہی سورج ڈوبا، بس یہ ہفتے کی رات شروع ہو گئی. تو کہنے لگا یہ ہفتے کی رات ہے، اور مسلمانوں کو پتا ہے کہ یہودی ہفتے کے دن کا بڑا احترام کرتے ہیں، کسی صورت میں ہفتے کے دن اور رات کے اندر جنگ نہیں کرتے، تو شاید مسلمان غفلت میں ہوں اس وقت، ابھی چل کر حملہ کر دیتے ہیں، سارے تیار ہو جاؤ، شاید اس غفلت کا فائدہ ہو جائے اور ہم جیت جائیں، ور جیت جائیں. تو کہ وہ لوگ کہنے لگے نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہفتے کے دن کی ہم جنگ کریں، یہ بدعت پہلے بھی ہمارے بڑوں میں سے بعض نے کی تھی، اور جانتے ہو تم کہ اللہ تعالی نے ان کی صورتیں مسخ کر دی تھی، ان پر اللہ کا عذاب نازل ہو گیا تھا، ہم کسی طرح ہفتے کے دن جنگ نہیں کر سکتے، کوئی صورت نہیں ہے. تو کعب ابن اسد اتنا غصے میں آیا کہ کہنے لگا کہ تم لوگ جب سے پیدا ہوئے ہو کبھی ایک دن کے لیے بھی عقل مند نہیں بنے، تم لوگ کوئی صورت مانتے ہی نہیں ہو. بھائی اور واقعی دیکھو انسان حیران ہوتا ہے، بھائی انسان حیران ہوتا ہے. تعصب، صرف تعصب، خالص تعصب تھا ان کے اندر، جو ابھی تک اسی طرح یہودیوں کے اندر موجود ہے. بھائی سمجھ میں آیا، ہر مذہب والے اسلام قبول کرتے چلے جا رہے ہیں، یہودی بہت کم کوئی مسلمان ہوتے ہیں، یہ نہیں کہ وہ جانتے نہیں ہیں، بس تعصب ہوتا ہے. تو چنانچہ تینوں صورتیں ماننے سے انہوں نے انکار کر دیا. ایک اسی طرح ایک دن انہوں نے پھر پیغام بھیجوایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ حضرت ابو لبابہ کو ہمارے پاس بھیج دیجئے، ہم ان سے اپنے اس مسئلے کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتے ہیں. حضرت ابو لبابہ جو ہیں اور ان کے خاندان والوں کے اسلام سے پہلے کے ان قبیلے والوں سے تعلقات وغیرہ تھے، چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی، حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے گئے ان کے پاس. تو کہتے ہیں حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچے تو سارے ان کے مرد ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہو گئے، ادھر وہ عورتیں اور بچے جو تھے انہوں نے ان کو دیکھتے ہی رونا شروع کر دیا، سارے دھاڑے مار مار کر رو رہے ہیں، چیخ چیخ کر رو رہے ہیں. حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان پر ترس آ گیا. بھائی ایک تو پہلے سے تعلق بھی تھا، پھر عورتیں بچے رو رہے ہیں، چیخو پکار کر رہے ہیں، ترس آ گیا ان پر. تو ان لوگوں نے پوچھا کہ ابو لبابہ آپ کی کیا مشورہ ہے، کیا محمد کے کہنے پر ہم قلعے سے اتر آئیں، قلعہ کھول دیں، نیچے اتر آئیں؟ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہاں، زبان سے تو ہاں کہا لیکن ساتھ ہی ہاتھ کے ذریعے گردن کی طرف بھی اشارہ کر دیا کہ ذبح کر دیں گے، تم سب کو قتل کریں گے، چھوڑیں گے نہیں. حضرت ابو لبابہ فرماتے ہیں کہ میں نے یہ اشارہ کر تو دیا لیکن اسی لمحے فوراً ہی پھر مجھے خیال آیا کہ یہ میں نے کیا کیا، اللہ سے اور اللہ کے رسول سے میں نے بدعہدی کر دی، ان کی بات کو ان کے سامنے ظاہر کر دیا. اتنے پریشان ہو گئے، اتنے غمزدہ ہو گئے کہ وہاں سے نکلے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے کے بجائے
سیدھے مدینہ منورہ تشریف لے آئے، مسجد نبوی کے اندر ایک ستون کے ساتھ اپنے آپ کو بندوا دیا کہ جب تک اللہ تعالیٰ میری توبہ قبول نہیں فرمائیں گے یا اللہ اس وقت تک میں اپنے آپ کو نہیں کھولوں گا، مجھے اب اللہ کے رسول ہی آ کر اس جگہ سے کھولیں گے، میں خود نہیں کھولوں گا اپنے آپ کو. چنانچہ لکھا ہے علماء نے کہ بعض نے کچھ کم لکھا، بعض نے 20-25 دن تک لکھا کہ یہ بندھے رہے اس ستون کے ساتھ. بھائی نماز کے وقت اور اسی طرح قضاء حاجت کے لیے ان کی بیٹی یا بیوی آتی اور وہ ان کو کھول دیتی، اور پھر جیسے وضو کر کے نماز پڑھ لیتے اور یا پھر قضاء حاجت سے فارغ ہو کر آتے، پھر اسی طرح ان کو باندھ دیا جاتا تھا. یہ خود فرماتے ہیں کہ اتنے دن گزر گئے، اتنی تکلیف میں میں پڑ گیا کہ میری سماعت نہیں گویا کام کرنا چھوڑ دیا، مجھے کچھ سنائی نہیں دیتا تھا. پھر سوچیں تو صحیح، 25 دن تک ایک آدمی ستون سے بندھا ہوا ہو اس کا کیا حال ہوگا. جب تک کہ اللہ کہتے ہیں توبہ قبول نہیں کریں گے اس وقت تک میں یہیں بندھا رہوں گا. کہتے ہیں اس سے پہلے میں نے کچھ دن پہلے میں نے خواب بھی دیکھا تھا کہ خواب میں دیکھا میں کیچڑ کے اندر لت پت ہوں، کیچڑ میں پھنسا ہوں اور اتنی سخت بدبو ہے اس کیچڑ کی کہ میرا دماغ پھٹا جا رہا ہے لیکن چھوٹنے کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی. پھر ایک میں نے ایک ندی دیکھی صاف و شفاف پانی کی، اور پھر اس میں میں نہایا اور صاف و شفاف ہو گیا. کہتے ہیں پھر میں نے یہ خواب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سنایا تھا، اور حضرت ابوبکر صدیق خوابوں کی تعبیر کے بہت بڑے ماہر تھے، تو ان کو سنایا تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے معلوم ہوتا ہے تم پر کوئی غم والی بات آئے گی، غم میں مبتلا ہوگے، پھر اللہ تعالیٰ اس غم کو ختم فرما دیں گے اور آسانی والا معاملہ فرمائیں گے. تو کہتے ہیں کہ مجھے اس خواب کی وجہ سے بھی یقین تھا کہ ضرور اللہ میری توبہ قبول فرمائیں گے. تو چنانچہ بندھے رہے، اور پھر بعد میں اللہ تعالیٰ نے 20-25 دن کے بعد ان کی توبہ قبول کرنے کا اعلان کیا، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آ کر آزاد کیا. تو چنانچہ پھر بھئی یہود بالآخر مجبور ہو گئے، 20-25 دن تک بند رہے، نہ باہر نکل سکتے ہیں نہ کچھ، آخر تنگ آ کر انہوں نے پھر تو پھر یہ وہ لوگ نیچے اتر آئے، انہوں نے قلعہ کھول دیا، ان سب کو پکڑ لیا گیا. بھائی تو جب پکڑ لیا تو قبیلہ اوس والے، بھائی انصار میں میں نے بتایا دو قبیلے تھے بڑے، بھائی دو، اوس اور خزرج. اوس کے سردار تھے حضرت سعد ابن معاذ، اور خزرج کے سردار تھے حضرت سعد ابن عبادہ. دونوں کے نام سعد ہیں تو بھول جاتا ہے انسان، سعد ابن عبادہ تھے کس کے سردار اور کس کے سردار سعد ابن معاذ تھے. تو یاد رکھو ایک جانب زا ہے تو ایک جانب زال ہے، معاذ میں کیا آتی ہے، معاذ میں زال، تو بس اس کے ساتھ زا نہیں لانی. زا کس میں ہے، خزرج میں. تو سعد ابن معاذ اس کے کس کے سردار تھے، اوس کے، کیونکہ اوس اس میں زا نہیں ہے. اور دوسری طرف سعد ابن عبادہ وہ کس کے سردار تھے، خزرج کے. تو بس اتنا یاد رکھو ایک طرف زال کو رکھنا ہے ایک طرف زا کو رکھنا ہے، دونوں کو اکٹھا نہیں کرنا. یاد رہے گا کہ نہیں، وہی سمجھ میں آ گئی بات. تو جب ان کو پکڑ لیا گیا بنو قریظہ والوں کو، کہتے ہیں ان میں بعض روایتوں میں آتا ہے 600-700 مرد تھے اور باقی عورتیں بچے تھے، بعض میں آتا ہے کہ مردوں کی تعداد 800-900 تک بعض روایتوں میں آئی ہے، باقی عورتیں اور بچے تھے، تو عورتیں بچے ملا کر 2000 تک. تو ان کو جب پکڑ لیا گیا تو قبیلہ اوس والے جو تھے ان کے ساتھ یہ بنو قریظہ والوں کے تعلقات تھے اسلام سے پہلے کے، ان کے آپس میں تعلقات تھے. تو یہ سارے اوس والے آ رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سفارشیں کر رہے ہیں، یا رسول اللہ ان کو چھوڑ دیں، ان کے ساتھ اچھا معاملہ فرمائیں،
ان کے ساتھ ہمارا تعلق تھا اسلام سے پہلے، بڑی سفارشیں کر رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہیں. جب ان کا اصرار حد سے بڑھ گیا، سفارشیں حد سے بڑھ گئیں، ہر ایک آ کر ان میں سے کہہ رہا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں اس سے بہتر بات تم لوگوں کو نہ بتلاؤں؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں یا رسول اللہ؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کیا تم ہی میں سے ایک آدمی کو اس کا فیصلے کا اختیار نہ دے دیا جائے؟ انہوں نے کہا یہ تو اس سے اچھی بات اور کیا ہوگی؟ فرمایا تو پھر اس کا فیصلہ سعد ابن معاذ کریں گے. اور بعض روایتوں میں یہ آتا ہے کہ بنو قریظہ والوں نے خود پرانے تعلقات کی وجہ سے کہا تھا، اس شرط پر نیچے اترے تھے کہ ہمارا فیصلہ کون کریں گے؟ سعد ابن معاذ کریں گے. بھائی تو انہوں نے اوس کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ذکر فرمایا، انہوں نے کہا اس سے اچھی بات اور کیا ہوگی. چنانچہ حضرت سعد ابن معاذ جیسا میں نے کل ذکر کیا، وہ زخمی ہو گئے تھے، جنگ کے اندر گئے تھے، زیرہ چھوٹی تھی تو اس جہاں پر زیرہ نہیں تھی اس جگہ پر آ کر کوئی تیر وغیرہ لگا اور خون کی ایک بڑی رگ کٹ گئی، بڑا خون سے نکلا، اور بڑے مضبوط جسم والے اور اونچے قد والے تھے حضرت سعد ابن معاذ بھائی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا خیمہ مسجد نبوی کے اندر ہی لگوا دیا تھا تاکہ عیادت میں اور خبر وغیرہ معلوم کرنے میں آسانی ہو. وہیں پر حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ خیمے کے اندر تھے، زخمی حالت میں علاج ہو رہا تھا، اور ایک عورت تھی جو رفیدہ نام کی، وہ جو قیدیوں وغیرہ جن کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہ ہوتا تھا وہ ان کی خبرگیری اور تیمارداری کرتی تھی اور خدمت کرتی تھی ثواب کی نیت سے. تو وہاں پر وہ حضرت رفیدہ جو ہیں وہ ان کی خدمت کیا کرتی، اور یہ بیمار پڑے ہوئے ہیں، شدید زخمی ہیں. اب تو اللہ تعالیٰ نے آسانیاں فرما دیں بھائی، کتنا ہی زخم لگا ہو، کیسا ہی کچھ ہو، اس کا فوراً علاج کر لیتے ہیں، کتنی آسانی ہے. اس زمانے میں نہ کوئی علاج کی کوئی ایسی صورت نہ کچھ، جو زخمی ہوا تو تھوڑا بہت جو علاج وہ جانتے تھے، چھوٹی موٹی اپنی استعمال کی چیزوں میں سے اسی کے ذریعے کوشش کرتے تھے علاج کا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا لوگوں کو کہ سعد ابن معاذ کو لے کر آؤ. وہ آئے حضرت سعد ابن معاذ کے پاس، اور ایک گدا یا خچر تھا اس کو تیار کیا، اس یہ زخمی حالت تھے اس کے اوپر ان کو لے کر چلے. راستے میں لوگ جو ہیں قبیلہ اوس والے وغیرہ سفارشیں کرتے جا رہے ہیں حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ آپ دیکھیے ان کے ساتھ ہمارے پرانے تعلقات ہیں، ہمارے تعلق والے لوگ ہیں، آپ ان کے بارے میں اچھا فیصلہ کیجئے گا، دیکھیے فلاں نے فلاں کے بارے میں کیسا اچھا فیصلہ کیا تھا، اور اس طرح بڑی سفارشیں کر رہے ہیں. سعد ابن معاذ خاموش ہیں، کوئی جواب نہیں دے رہے. آخر جب بہت زیادہ اصرار بڑھتا چلا گیا لوگوں کا تو فرمانے لگے اب وقت آ گیا ہے کہ اللہ کے معاملے میں سعد کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہ کرے. لوگ اسی وقت سمجھ گئے کہ بس اب بنو قریظہ کی خیر نہیں. چنانچہ بعض نے تو جا کر قبیلہ اوس باقی لوگوں وغیرہ کو بھی بتایا کہ اب ان کے بچنے کی کوئی صورت نہیں. حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ اسی حالت میں گدے پر سوار کیا ہوا ہے، زخمی حالت میں ان کو لے کر حاضر ہوئے. وہاں پر ایک عارضی مسجد انہوں نے بنا لی تھی، 20-25 دن تک محاصرہ چونکہ تھا تو بنو قریظہ کے پاس ایک عارضی سی مسجد بنا لی گئی تھی. تو وہیں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے اور لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. جب حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سواری پہنچی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا قومو الی سیدکم، اپنے سردار کی طرف اٹھو، یعنی ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جاؤ. تو صحابہ کھڑے ہو گئے ان کے استقبال کے لیے، اور وہ آئے تشریف لے آئے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بنو قریظہ کے بارے میں فیصلہ کریں. تو حضرت سعد ابن معاذ نے اپنے قوم والوں کی طرف پوچھا کہ بھائی کیا میں جو بھی فیصلہ کروں ان کے بارے میں تم سب اس کو قبول کر لو گے؟
کیا تم اللہ کے ساتھ عہد کرتے ہوئے یہ بات تسلیم کرتے ہو کہ میں جو بھی فیصلہ کروں اس کو اس طرح نافذ کر دیا جائے گا؟ انہوں نے کہا ہاں کیوں نہیں، ہم اس کو ضرور مان لیں گے۔ پھر جب ان کی طرف سے بات ہو گئی تو پھر دوسری طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، اس جانب والے جو ہیں کیا ان پر بھی میرا فیصلہ نافذ ہوگا؟ اشارہ تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، لیکن رخ نہیں ان کی طرف، بس اشارہ ہلکا سا کیا، رخ ادب کی وجہ سے رخ دوسری طرف بھی رکھا، کیا ان پر بھی میرا فیصلہ نافذ ہوگا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں نافذ ہوگا۔ تو حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالی نے فرمایا، میں ان بنو قریظہ والوں کے بارے میں یہ فیصلہ کرتا ہوں کہ ان کے جتنے بالغ مرد ہیں ان سب کو قتل کر دیا جائے، ان کے جو نابالغ اولاد اور عورتیں ہیں ان کو غلام اور باندیاں بنا لیا جائے، اور ان کا جتنا مال و اسباب ہے وہ مسلمانوں میں تقسیم کر دیا جائے، اور ان کے جتنے گھر ہیں وہ انصار و مہاجرین کو دے دیے جائیں۔ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ گھروں کے بارے میں کہا کہ وہ صرف مہاجرین کو دے دیے جائیں، بھائی مہاجرین کو۔ تو ان کے قوم والوں نے کہا کیوں بھائی، ہمارا حصہ نہیں ہے، سارے مہاجرین کو کیسے آپ دے رہے ہیں ان کے گھر؟ تو کہا تم لوگوں کے اپنے گھر یہاں موجود ہیں، زمینیں ہیں، مہاجرین مکے سے آئے ہیں، ان کے پاس گھر وغیرہ نہیں، تو یہ گھر ان کے لیے ہیں۔ تو جب یہ فیصلہ فرمایا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سعد ابن معاذ نے وہ فیصلہ کیا ہے جو اللہ نے سات آسمانوں کے اوپر فیصلہ کیا تھا۔ چنانچہ ان کے مردوں کو باندھ کر الگ مدینہ منورہ میں لے آئے اور انہیں ایک مکان کے اندر قید کر دیا گیا، اور اگلے دن مدینہ منورہ کے بازار کے اندر ایک گڑھا کھودنے کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، وہ گڑھا ان کے لیے کھودا جانے لگا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں۔ پھر جب گڑھا کھود لیا گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی اور حضرت زبیر ابن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کے لیے مقرر فرمایا۔ چنانچہ یہودیوں کو پکڑ پکڑ کر گروہ در گروہ تھوڑے تھوڑے آدمی لائے جاتے تھے اور اس گڑے کے اندر ان کی گردنیں اتار دی جاتی تھیں، بھائی انہیں قتل کر دیا جاتا تھا۔ تو اسی طرح سب کو قتل کر دیا گیا بھائی۔ اچھا، یہودیوں کو ادھر قتل کیا جا رہا تھا، حضرت ثابت ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ صحابی رسول ہیں، اور یہ جو قیدی بنو قریظہ والے پکڑ کر لائے گئے تھے ان میں ایک شخص تھا زبیر ابن باپا، قبیلہ قریظہ کا تھا، بڑا بوڑھا شخص تھا۔ تو اسلام سے پہلے کی لڑائیوں کے اندر ایک موقع پر حضرت ثابت ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قید ہو گئے، دشمن نے پکڑ لیا تھا، اور زبیر ابن باطا نے اس وقت یہ وہ پکڑنے والوں میں سے تھے، ان کے پاس پہنچے، انہوں نے صرف ان کے بال کاٹ کر چھوڑ دیا، نہ غلام بنایا نہ ان کو قتل کیا، تو یہ بہت بڑا احسان تھا ان کے اوپر۔ زبیر ابن باطا یہ بھی قیدیوں میں سے تھے، حضرت ثابت ابن قیس زبیر ابن باطا کے پاس آئے کہ مجھے پہچانتے ہو یا نہیں پہچانتے؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں پہچانتا میں تمہیں، کہا کہ تم نے میرے ساتھ احسان کیا تھا تو میں بھی تمہارے ساتھ احسان کروں گا۔ تو زبیر ابن باطا کہتے ہیں ہاں، معزز لوگ بھلائی کا بدلہ بھلائی ہی سے دیا کرتے ہیں۔ چنانچہ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لے گئے کہ یا رسول اللہ، انہوں نے میرے ساتھ احسان، ثابت ابن قیس بھائی، اور فرمانے لگے کہ اے اللہ کے پیغمبر، یہ زبیر ابن باطا نے میرے ساتھ زمانہ جاہلیت کے اندر ایک بڑا احسان کیا تھا، اور میں چاہتا ہوں ان کے احسان کا بدلہ دے دوں، لہذا ان کو میرے حوالے کر دیجئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ بھائی، وہ تمہیں بخش دیے گئے۔ چنانچہ وہاں سے واپس آئے اور زبیر ابن باطا سے کہا کہ تمہاری جان بچ گئی، تمہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف فرما دیا ہے۔ تو زبیر ابن باطا کہنے لگا کہ بوڑھا شخص ہو اور اس کے بیوی بچے بھی نہ ہوں تو وہ ایسی زندگی جی کر کیا کرے گا؟ حضرت ثابت ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ نے پھر گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، یا رسول اللہ،
ان کے بیوی اور بچوں کو بھی مجھے ہبا کر دیجئے. حضور نے فرمایا وہ بھی تمہیں ہبا کر دیے. پھر واپس آئے اور اس سے کہا کہ تمہارے بیوی بچوں کو بھی حضور نے معاف کر دیا اور مجھے ہبا کر دیا, اور وہ میں تمہیں دیتا ہوں, تمہیں ہبا کرتا ہوں. زبیر ابن باتا نے کہا کہ بوڑھا شخص ہو, بیوی بچے ہوں, لیکن مال و اسباب نہ ہو تو کس طرح زندگی گزارے گا؟ پھر ثابت ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے, یا رسول اللہ ان کے مال و اسباب بھی مجھے دے دیجئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ, وہ بھی تمہیں بخش دیے, سوائے اسلحے وغیرہ کے وہ روک لیا گیا, باقی سارا مال ان کو. پھر واپس آئے اور کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا مال و اسباب بھی مجھے دے دیا ہے اور وہ میں تمہیں دیتا ہوں. اب دیکھو بیوی بچے بھی آ گئے, اس کی بھی جان بخشی گئی اور مال بھی اس کو سارا اس کے حوالے کر دیا گیا ہے. ایک طرف سب کو قتل کیا جا رہا ہے اور اس کی زندگی, لیکن آگے سنیے, انسان حیران رہتا ہے کہ تعصب انسان سے کیا کچھ کروا دیتا ہے. بجائے اس کے, اب یہ بھی یہودی تھا, اس کو بھی سب کچھ پتا تھا یہ پیغمبر ہے, لیکن ایمان نہیں لانے والا. بھائی پوچھنے لگا, اچھا بھائی وہ جو ایک آدمی تھا, وہ جو ایک شخص تھا جو آئینے کی طرح خوبصورت تھا اور پورے قبیلے کا چہرہ اس میں دکھائی دیتا تھا, یعنی کہ کعب ابن اسد, اس کا کیا ہوا؟ ثابت ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے ان کو تو قتل کر دیا گیا. کہتے اچھا وہ ایک اور شخص تھا, سردار تھا بھائی, شہریوں کا بھی سردار تھا, صحرا نشینوں کا بھی سردار تھا, جو لڑائی کے موقع پر لوگوں کو سواریوں پر سوار کیا کرتا تھا اور قحط کے موقع میں لوگوں کو کھانے کھلایا کرتا تھا, اس کا کیا ہوا؟ یعنی کہ حیی ابن اختب کے بارے میں پوچھا تو کہنے تو کہا اس کو بھی قتل کر دیا گیا. بھائی کہا اچھا اور بھی ایک چند سرداروں کے بارے میں پوچھا, انہوں نے کہا ان سب کو قتل کر دیا گیا. کہنے لگا اچھا وہ ہماری مجلسیں لگا کرتی تھیں, بڑے لوگ اس میں شریک ہوتے تھے, اور ان کا کیا ہوا؟ کہا وہ مجلسوں والے بھی سارے قتل کر دیے گئے. تو کہنے لگے پھر تیرے ساتھ جو میں نے بھلائی کی تھی وہ زمانہ جاہلیت کے اندر, اور تجھے میں نے چھوڑ دیا تھا, آزاد کیا تھا, تجھے میں اسی بھلائی کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ مجھے تو جلد سے جلد مجھے بھی قتل کر دے, اپنے ساتھیوں تک پہنچا دے, ان کے بغیر زندگی گزارنے کا کوئی مزہ نہیں ہے. ہاں میرے بعد میرے بیوی بچوں کا خیال رکھنا. اصرار کیا بڑا کہ بس اب میں ایک لمحہ بھی زندہ نہیں رہنا چاہتا, فوراً میں اپنے ساتھیوں سے ملنا چاہتا ہوں, تم مجھے بھی ان تک پہنچا دو. چنانچہ اس کو بھی قتل کر دیا گیا. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی یہ بات پہنچی کہ وہ کہہ رہا تھا میں اپنے ساتھیوں سے ملنا چاہتا ہوں, فرمانے لگے ہاں جہنم میں اب ہمیشہ اپنے ساتھیوں سے ہی ملتا رہے گا. عورتوں کے اندر کہتے ہیں کسی کو قتل نہیں کیا گیا سوائے ایک عورت, بھائی بنانا نام تھا اس کا, بنانا. اس عورت نے جب مسلمانوں نے قلعے کا محاصرہ کیا ہوا تھا, اس نے اوپر سے چکی کا وہ بڑا گول پتھر جو ہے وہ اوپر سے گرایا تھا, اور ایک صحابی تھے حضرت خلاد ابن سوید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, خلاد ابن سوید دال ہے آخر میں, خلاد ابن سوید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کو وہ پتھر لگا اور وہ اسی وقت وہ شہید ہو گئے. تو اس ایک عورت کو اس دن قتل کیا گیا بھائی, اس ایک عورت کو. اور یہ عورت جو ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ یہ عورت میرے پاس بیٹھی ہوئی تھی, ادھر یہودیوں کی گردنیں اڑائی جا رہی ہیں اور یہ عورت میرے پاس بیٹھی ہوئی تھی اور بہت ہی ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی, اتنی ہنس کر اور اتنی خوشی کے ساتھ بیٹھی ہوئی. آگے روایت سے اندازہ ہوتا ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کو پتا نہیں تھا ابھی کہ اس کو بھی قتل کیا جائے گا. تو کہتے ہیں بڑے ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی اور بڑی ہی خوش تھی اور باتیں کر رہی تھی, کہہ رہی تھی کہ وہ بنو قریظہ والے کے سرداروں کو قتل کیا جا رہا ہے اس وقت, اس کو بھی پتا تھا. تو پھر کہتے ہیں تھوڑی دیری گزری تھی کہ اچانک اونچی آواز گونجی کہ وہ فلاں عورت کدھر ہے, اس کا نام لیا گیا کہ فلاں عورت کدھر ہے. اس نے کہا میں ادھر بیٹھی ہوں اور نکل کر چلی. میں نے کہا بھائی تمہارا کیا تعلق ہے اس مسئلے سے, تمہیں کیوں بلا رہے ہیں؟
تو کہنے لگی بس میں نے کام کیا ہے, اور اس وجہ سے چنانچہ ان کو لے گئے اور خلاد ابن سوید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کے بدلے میں ان کو بھی پھر قتل کر دیا گیا. بھائی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں ہمیشہ حیرت کا اظہار کرتی تھیں کہ ایک عورت جسے علم بھی ہے اسے ابھی قتل کر دیا جائے گا, اور پھر وہ اس طرح ہانس ہانس کے اور اتنی خوش طبعی کے ساتھ بیٹھی ہوئی باتیں کر رہی تھی, اس پر حیرت کا اظہار کیا کرتی تھیں. تو اس طرح جو ہے اس غزوے کے اندر پھر بغیر لڑائی کے اللہ نے مسلمانوں کو بہت کثرت سے مال ملا. بھائی سینکڑوں تلواریں نیزے وغیرہ, مسلمان بیچارے تو بے سر و سامانی کی حالت میں کچھ ہوتا ہی نہیں تھا. تو کہتے ہیں 1500 تلواریں ملیں, اسی طرح 2000-3000 نیزے, اسی طرح زیریں ملیں بہت ساری, اور ڈھالیں بہت زیادہ 1500, اور بہت مال و اسباب مسلمانوں کے ہاتھ آیا. اور یہ مال فے تھا بھائی. کیا ہے؟ مال فے. مال فے ایک ہے مال غنیمت. مال غنیمت وہ ہے جو لڑائی کے بعد ہاتھ آتا ہے, جس میں لڑائی ہوتی ہے. اس میں کوئی لڑائی وغیرہ نہیں ہوئی تو ویسے دور دور سے تو تیر اندازی کرتے رہے, لیکن جنگ وغیرہ کی نوبت نہیں آئی, تو بغیر جنگ کے جو مال ملے اسے مال فے کہتے ہیں بھائی. تو پھر اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پھر تقسیم کیا, خمس وغیرہ نکالا اور صحابہ میں تقسیم کیا. تو اس طرح اس بنو قریظہ والوں کا خاتمہ ہوا, سب مرد ان کے قتل کر دیے گئے, جو بھی بالغ تھے سب کو قتل کر دیا گیا, جو بھی بالغ تھے. ادھر حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فیصلہ فرما چکے اور تمام بنو قریظہ والوں کو قتل کر دیا گیا, انہوں نے پہلے دعا کیا کی تھی, اے اللہ مجھے اس وقت تک موت نہ دینا جب تک بنو قریظہ کے معاملے میں میری آنکھیں ٹھنڈی نہ ہو جائیں. تو چنانچہ خود ہی فیصلہ فرما دیا اور تمام یہودیوں کو قتل کر دیا گیا. تو ادھر ان کا وہ زخم پھر کھل گیا, پھر اس میں سے خون جاری ہو گیا, رکتا ہی نہیں تھا, حتیٰ کہ اسی سے ان کی شہادت ہو گئی. شہادت ہو گئی. شہادت کے بعد جب ان کا جنازہ اٹھا تو جنازہ بڑا ہلکا پھلکا تھا. یاد رکھو مومن کا جنازہ بڑا وزنی ہوتا ہے ایمان کی وجہ سے, بھائی بہت وزن ہوتا ہے اس کا. تو جب ان کا جنازہ اٹھا تو بڑا ہلکا پھلکا, بھائی وزن ہے ہی نہیں کچھ. تو منافقین پھر باتیں کرنے لگے کہ یہ دیکھو انہوں نے غلط فیصلہ کیا تھا, بنو قریظہ کے ساتھ ان کے تعلق بھی تھا اور پھر بھی انہوں نے اس طرح کا غلط فیصلہ کیا, اس وجہ سے اب ان کا یہ جنازہ ہلکا پھلکا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے نہیں, ان کا جنازہ اس وجہ سے ہلکا ہے کہ آسمان سے اللہ تعالی نے فرشتے بھیجے ہیں جو ان کے جنازے میں شریک ہیں, اور وہ جنازے کو اٹھائے ہوئے ہیں, اس لیے تمہیں ہلکا لگ رہا ہے. بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے میں شرکت کے لیے 70,000 فرشتے نازل ہوئے تھے, اور حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال پر عرش الہی لرزنے لگا تھا. حدیث میں آتا ہے, مراد یہ یعنی کہ یا تو غم کی وجہ سے لرزنے لگا ان کے انتقال پر, یا خوشی کی وجہ سے کہ ان کی روح کے استقبال, اور خوشی کی وجہ سے کہ ان کی روح آ رہی ہے تو اس خوشی میں لرزنے لگا بھائی. تو یہ بہت بڑے جلیل القدر صحابی تھے, بہت بڑے. ایک مرتبہ کہتے ہیں مدینہ منورہ میں بہت ایک اعلیٰ قسم کا کپڑا آیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سارے صحابہ اس کو دیکھ کر حیرت کا اظہار کر رہے ہیں, اتنا نرم کپڑا تو ہم نے کبھی آج تک دیکھا ہی نہیں, کوئی بہت ہی خاص قسم کا کپڑا ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اس کپڑے کی نرمی سے تعجب کر رہے ہو, جنت میں سعد کے رومال اس سے زیادہ نرم ہیں. تو ان کا یہ قرآن میں اللہ ذکر فرما رہے ہیں بھائی, یہ تھا پورا تفصیلی واقعہ. اب قرآن یہ دیکھیے بھائی, ہوا انزل الذین ظاہروہم, اور اتارا ان لوگوں کو, ظاہروہم جنہوں نے ان کفار کی مدد کی تھی, اتارا ان لوگوں کو بھائی, یہ بنو قریظہ والے ان کو اللہ نے ان کے قلعوں سے یعنی نیچے اتارا,
وانزل الذین ظاہروہم، ظاہرہ کے معنی مدد کرنے کے ہیں، ظاہروہم اتارا ان لوگوں کو کہ مدد کی تھی انہوں نے، انہوں نے کن کی مدد کی تھی؟ قریش مکہ وغیرہ وہ جو لشکر والے آئے تھے ان کی انہوں نے مدد کی تھی. وَأَنزَلَ الَّذِينَ ظَاهَرُوهُمْ، اور اتارا ان لوگوں کو، اتارا یعنی بنو قریظہ والوں کو، کس چیز سے اتارا؟ قلعوں سے. ہاں آگے ذکر بھی آ رہا ہے، وَأَنزَلَ الَّذِينَ ظَاهَرُوهُمْ، اور اتارا ان لوگوں کو جنہوں نے مدد کی تھی ان گروہ والوں کی، ان کی جنہوں نے مدد کی تھی انہیں اللہ نے اتارا، من اہل الکتابی، اہل کتاب میں سے، اہل کتاب میں سے جن لوگوں نے ان کی مدد کی تھی ان کو اللہ نے نیچے اتارا قلعوں سے. وہ بنو قریظہ والے اہل کتاب تھے نا، یہودی تھے. وَأَنزَلَ الَّذِينَ ظَاهَرُوهُم مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ، اور اللہ نے اتارا ان لوگوں کو جنہوں نے مدد کی تھی ان مشرکین کی، من اہل الْكِتَابِ، اہل کتاب میں سے ان کو اتارا. کہاں سے اتارا؟ من صیاصیہم، ان کے قلعوں سے. بنو قریظہ والے مجبور ہو کر اتر آئے بھائی، تو ان کے قلعوں سے اللہ نے ان کو اتارا. صیاصی یہ جمع ہے صیصیتن کی بھائی، سواد ہیں دونوں جگہ. صیصیتن، صیصیتن جو ہے وہ قلعے کو کہتے ہیں، محفوظ مکان کو کہتے ہیں. اور اتارا ان لوگوں کو جنہوں نے ان کی مدد کی تھی اہل کتاب میں سے، من صیاصیہم، ان کے قلعوں سے. وقذف فی قلوبہم الرعب، اور ڈال دیا ان کے دلوں میں رعب، اور اللہ نے ڈال دیا ان کے دلوں میں. وقذف اور ڈال دیا، فی قلوبہم الرعب، ان اہل کتاب کے دلوں میں رعب، ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا. فریقاً تقتلون وتأسرون فریقاً، فریقاً تقتلون، ایک گروہ کو تم لوگ اے مسلمانوں، تم ایک گروہ کو قتل کر رہے تھے. وتأسرون فریقاً، اور قید کر رہے تھے ایک گروہ کو. یعنی اے مسلمانوں، تم ان میں سے ایک گروہ کو قتل کر رہے تھے، یعنی بالغ مردوں کو قتل کر رہے تھے، اور عورتوں اور بچوں کو کیا کر رہے تھے؟ قید کر رہے تھے. فریقاً تقتلون، ایک گروہ کو تم قتل کر رہے تھے. وتأسرون فریقاً، اور ایک گروہ کو تم قید کر رہے تھے. وأورثکم ارضہم، اور تمہیں وارث بنا دیا ان کی زمینوں کا، تمہیں وارث بنا دیا یعنی مالک بنا دیا. وأورثکم ارضہم، اور مالک بنا دیا تمہیں ارضہم، ان کی زمینوں کا. ودیارہم، اور ان کے گھروں کا، دیار جمع ہے دار کی. وَدِيَارَهُمْ، اور ان کے گھروں کا. وَأَمْوَالَهُمْ، اور ان کے مالوں کا. وَأَرْضًا لَمْ تَطَعُوهَا، اور ایسی زمین کا کہ تم نے اس پر قدم نہیں رکھے. مالک بنا دیا تمہیں ان کے زمینوں کا بھی، ان کے گھروں کا بھی، اور ان کے مالوں کا بھی، اور مالک بنا دیا تمہیں ایسی زمین کا بھی جس پر تم نے ابھی قدم نہیں رکھے. لم تطعوها، جس پر تم نے ابھی قدم نہیں رکھے، یعنی جسے تم نے روندا نہیں، یعنی قدم نہیں رکھے. تو وطیع یطعو کے معنی ہوتے ہیں روندنا، قدم رکھنا. اور ایسی زمین کا بھی تمہیں مالک بنایا کہ تم نے اس پر ابھی قدم نہیں رکھا. مراد اس سے خیبر کی زمین ہے جو اس کے 2 سال بعد فتح ہوئی، اللہ نے ابھی سے ہی خبر دے دی اس کی. بعض کہتے ہیں کہ مکہ کی زمین مراد ہے جس کو بعد میں مومنین نے پھر فتح کر لیا. بھائی شروع میں تو مسلمان وہاں سے ہجرت کر کے چلے گئے تھے مشرکین کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر، لیکن پھر بعد میں اسی مکہ کو مومنین نے فتح کر لیا. اور بعضوں نے کہا کہ اس سے قیامت تک جتنی زمینیں مومنین فتح کریں گے سب اس کے اندر داخل ہیں، کہ مالک بنا دیا اللہ نے تمہیں ایسی زمین کا جن پر تم نے ابھی قدم نہیں رکھے، تو تمام وہ زمینیں اس میں آ گئیں جو جن پر ابھی تک مومنین نے قدم نہیں رکھے اور فتح نہیں کیا ان کو، اور پھر اس کو فتح کر لیں گے. تمہیں اس زمین کا بھی مالک بنا دیا ابھی سے، اللہ نے خوشخبری دے دی مومنین کو. وَأَرْضًا لَمْ تَطَعُوهَا، اور مالک بنا دیا ایسی زمین کا. لَمْ تَطَعُوهَا، کہ تم نے ابھی اس پر قدم نہیں رکھا. وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا،
اور اللہ ہر چیز پر قادر ہیں، اللہ ہر چیز پر قادر ہیں۔ چلیے بس، وہ ہذا هو المرام، اللہ عالم بحقیقت الکلام۔